जिंदगी बेवफाइयों का नाम है। ना इंसान ने अपने साथ वफा की, ना लोगों ने इंसान के साथ वफा की। ये बेवफाइयों का सफर है बेटा, ये कड़वा सफर है जिंदगी का। इसमें सिर्फ तू होगा, सिर्फ तू होगा बेटा। ना इधर कुछ होगा ना इधर कुछ होगा, सिर्फ तू होगा। और जब कौमें और काफिले भी तेरे साथ जुड़ेंगे तो ये किताबें पढ़ के लफाजियां नहीं कर रहा, वक्त की आग में जल के शेख आतिफ खड़ा है आपके सामने आज। मैं अपने तजर्बों से अपने बच्चों को, अपनी औलादों को ये कह के जा रहा हूं बेटा, जब कौमें आ जाएंगी तब भी तू अकेला ही होगा। लीडर की शान ये होती है वो मजमे में भी तन्हा होता है, ये तन्हाई उसकी जिंदगी का मिराज होती है, ये इसको विरसे में नसीब होती है। तू कभी भी आज से याद रखी, सच की कीमत तन्हाई है। और जब लोग भी तेरे साथ होंगे और तू लोगों की दिलों की एक धड़कन और एक एहसास बन चुका होगा, तब भी तन्हाई हो। आज तेरी तन्हाई है क्योंकि लोग तेरी आइडिया को उस तरह से कॉम्प्लीमेंट नहीं कर सकते, और कल तेरी एक तन्हाई होगी, लोगों के आगे तू अपनी कमजोरी का इजहार नहीं कर सकता। लीडर की कीमत ही ये है कि ये सफर उसको नजरियाती लिहाज से, जज्बाती लिहाज से, बातनी लिहाज से, रूहानी लिहाज से अकेला काटता है। इसके बरक्स एक गुलामी है जो लोग डिफाइन करेंगे तेरे लिए कि तू ये हो जा, जो माशरा तेरी लिमिट डिफाइन करेगा ये गुलामी है, जो घर वाले तेरी लिमिट और हुदूद और कुयूद डिफाइन करेंगे ये गुलामी है। When people wanted you to fit into the system, जब लोगों की मोहताजी होती कि लोग मुझे अप्रिशिएट करते, लोग मुझे रिकग्नाइज करें, मैंने मान लें कि मैं कोई चीज है, जब लोग मेरे जाहिर की इबादत के अंदर मशगूल होते, सजदा देते हैं लोग मुझे, अगर इसी में रहना है और खुश है इसके ऊपर, अब बना लिया कुछ अपने आप को कॉस्मेटिक वर्जन के लिहाज से तो फाइन, लेकिन कुछ ब्रीड इस दुनिया में नहीं बनी बेटा, कुछ रगों के खून वो गुलामी नहीं कबूल कर सकते, क्योंकि मैन इज मेंट टू कॉन्कर हिमसेल्फ। इंसान तो बना है अपने आप को फतह करने के, और फिर इंसान तो बना है दुनिया को फतह करने के, अफलाक के ऊपर एक नाम बनने के, लोगों की चलते हुए जिंदगी के अंदर उन धड़कनों में एक एहसास बनने के लिए, उनकी ठंड में एक गरमाइश बनने के लिए, और उनके गर्म तरीन हालात के अंदर उनके कलेजे की ठंड बनने के लिए। दो नजरिए हैं जिंदगी गुजारने के बेटा, एक वो जो लोग चाहते थे तू बन जा, एक वो जो लोग चाहते थे कि इससे आगे ना जाए भाई, इस हद तक की डिफाइंड लिमिटेड फ्रीडम के तो हम कायल हैं, इससे आगे मत जाए। तेरी सेंस ऑफ बिलोंगिंग बर्बाद हो जाएगी, तेरा देश छुट जाएगा उस सच के ऊपर, तेरे अपने पराये हो जाएंगे उस सफर के ऊपर। लोग जो सदियों से झूठ पिलाते आए अपने आप को, तेरे उस सच बोलने से बेटा वो नेज़े और छुरे तेरे खिलाफ हो जाएंगे, वो भी काम मांगेंगे तुझसे आगे कि ये बात ना कर, ये ख्वाब मत देख, ये इर्तिका की बात मत कर, ये एवोल्यूशन और डाइवर्सिटी की बात ना कर। सब कुछ है तेरे पास, हम हैं तेरे पास, माशरा है तेरे पास। और दूसरा नजरिया है कि मैं डिफाइन करूंगा, मैं, मेरी बर्बादी भी मैं, मेरा ज़र्फ भी मैं, मेरा मजाक भी मैं, मेरा लुत्फ भी मैं, मेरी राहत भी मैं, मेरी फरा भी मैं बनूंगा अपने लिए एक शोखी, और मैं ही बनूंगा अपना एक सवाल, मैं ही अपना उरूज हूं और मैं ही अपना सवाल हूं। मैं डिफाइन करूंगा कि मैं कौन। इस जिंदगी के एंड में हो सकता तो वो ना बन सके जो सक्सेस की फैंटेसाइज वर्जन की डेफिनेशन है। जीत फिजिकल अटेनमेंट का नाम नहीं है, जीत मंजिल पे पहुंचने का नाम नहीं है, जीत अपने नजरिए को पहुंचाने का नाम। तो अगर तू ना भी पहुंच सका बेटा, क्या हुआ? अगर तेरी सोच दुनिया में जिंदा रह गई तो फिर भी अमर हो गया, ऐसे हारना मानी इसके ऊपर अपनी कर। तो ये पहली चीज तूने याद रखनी है। आज जिस जगह पर भी बैठे हो, जिन डिग्रियों को अचीव कर रहे हो या अटेन कर रहे हो या परसू कर रहे हो, ये तन्हाइयों का सफर है बेटा, ये दर्द भरा सफर है, तकलीफें हैं, आग है, खंजर है, नेज़े होंगे। जिस दिन तूने सच बोल दिया अपने आप, लेकिन तू नहीं जानता तू कहां तक जा सकता है। तुझे इन गलियों को तलाक देनी होगी बेटा, तुझे इन महफिलों को खैर बात करना। वो गार जिसने मेरे नबी को 36 साल की उम्र में दुनिया से अलहदा किया, वो गार हिरा में तो तुझे भी जाना पड़ेगा बेटा, ये ऐसे नहीं हो सकता। वो वक्त ज्यादा मजे का होता है जब आप देख ही नहीं रहे होते, जब लोग सुन ही नहीं रहे होते, आप जब लोग मान ही नहीं रहे होते। तनकीद, तन्हाइयां, डिनायल, रिजेक्शन ऐसा हाईलाइटेड खड़ा होता है आपकी लाइफ में, आप सोच नहीं सकते। लेकिन जब ये अल्लाह का मौजा आता है और जब ये घूमता है ना, जब ये पलटा घूमता है इंसान और अल्लाह का मनोसलवा उतरता है इंसान को, सबसे ज्यादा इंजॉयमेंट है वो चेहरे देखने की जिनके सामने से तू गुजरे। इससे बड़ा सुकून क्या हो सकता है बेटा? अल्लाह ने तुझे फतह दी दुनिया के। वो जो तेरी कब्रें खोद के आए थे और वो जो तेरे जनाजों की तैयारियां करके बैठे हुए, और तिनके को जो अल्लाह बचाएगा ना वहां, वो सच की थी।
یہ سکون ہے کہ میں اتنی غربت میں ہلا گیا دنیا. یہ سکون ہے کہ میں نے سچائی اور پازیٹیوٹی کے اتنے باپ گرم کر دیے جب اتنی منفیت اور نیگیٹیوٹی کھڑی تھی. امید کا پیکر بنایا اللہ نے کسی کو, اس سے بڑی کیا جیت ہو سکتی. یہ سکون ہے بیٹا کہ میں آزاد ہوں اور انفلوئنس کر رہا ہوں, امپیکٹ کریٹ کر رہا ہوں. لیڈرشپ اتنی بڑی ہو کہ لوگ لوٹے اٹھانے آتے ہوں بیٹا تیرے کہ استاد جی ہمیں کچھ سکھا دیں. دس از دا فن آف لائف بچے. جب یہ طوفان گرم ہو تبھی تو دیے جلانے کا مزہ ہے زندگی کے اندر. جب ہوائیں کا رخ تیرے خلاف ہو بیٹا تبھی تو ایک فلسفہ بن کے ابھرنے کا مزہ ہے. لوگوں کے ساتھ ریوڑ کے ساتھ چلنے کے اندر ہر وقت ان کی سمت چلنا, یہ کیسے سکون ہو سکتا ہے. اس پاکیزگی کو پانے کے لیے تجھے آنکھوں سے دریا بہانے پڑیں گے آنسوؤں کے. جب وہ آنسو بہ جائیں گے, جب تو اپنی اوقات کو, اپنی حیثیت کو کائنات میں پہچان لے گا, جب تو اللہ کی حیثیت کو پہچان لے گا, اس کی میں کو پہچان لے گا اور اپنی میں کو قربان کرے گا. دس از دا اسٹارٹ آف سکون کہ میں آزاد ہو گیا لوگوں سے. آج مر بھی گیا, کچھ تو میرے اعمال نامے میں کچھ 3-4 اچھی چیزیں تو ہوں گی, شاید اللہ معاف کر دے. اور یقین رکھیں اللہ غافل دل کی دعا قبول نہیں کرتا. یقین رکھیں انا عند ظن عبدی بھی, اللہ کہتا ہے میں تیرے گمان کے مطابق بڑا دل لے کے آ, تجھے بڑی سلطنت دنیا اور آخرت میں دیں گے. چھوٹا مسئلہ چھوٹی چیز ہی ملے گی بیٹا آگے سے. تو آج سے اپنا اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کر, آج سے اپنے آپ کے ساتھ تعلق مضبوط کر. اپنے نفس کی پاکیزگی ان کو اپنی جگہ پر رکھے بغیر, وضع پہ رکھے بغیر, اس قطع پہ رکھے بغیر جہاں کے لیے وہ اصول بنے تھے. جب تک تو ان افراط تفریط اور ایکسٹریم سے اس بیلنس پر نہیں آئے گا بیٹا, اگر علم بھی پڑھا دیے نا تو شیطان بن جائے گا. بغیر وقت لگائے آپ کیسے اپنے آپ کا تزکیہ کر سکتے ہیں, بغیر وقت لگائے گا آپ اصولوں کو اس کی جگہ پہ کیسے رکھ سکتے ہیں, بغیر وقت لگائے ہوئے, بغیر ٹائم لگائے ہوئے آپ کیسے پہنچ سکتے ہیں وہاں پہ جہاں کو پتا ہو یہاں اس مزاج, اس وضع, اس قطع, اس زمان, اس مکان, اس لہجے, اس انٹینسٹی اور اس ڈینسٹی کے ساتھ یہ کام کرنے والا تھا. یہ کیسے آئے گا؟ اکثر کام ہمارے اس لیے دنیا میں خراب ہیں, اکثر بربادیاں ہماری اس لیے کھڑی ہوئی ہیں اور سکون اس لیے برباد ہیں کیونکہ ایک تو ہم اللہ سے دور ہیں, وہ تو ہے ہی ہے. دوسرا ہمارے فیصلے غلط, ترجیحات غلط, ہمیں پتہ نہیں ہے یہاں پہ کس طرح کرنا تھا, کس معیار سے کرنا تھا, کس مزاج سے کرنا تھا. تو اسٹریٹجکلی بھی گراؤنڈ کے پر ہم مار کھا رہے ہیں, سکون نہیں ہے, فیصلے غلط. اور اسپرچولی بھی ہم مار کھا رہے ہیں, اللہ سے تعلق نہیں ہے. اور پرسنلی بھی مار کھا رہے ہیں کہ اپنے آپ سے بھی تعلق نہیں ہے. اور ایک جھوٹ کے اندر اگر انسان نے زندگی گزارنی ہے تو ٹھیک ہے, فائن, جھوٹ کے ساتھ آپ جی تو لیں گے, لیکن اللہ نے انسان کو ایک معجزہ نہیں بنایا. یہ میرے لیے بہت مشکل تھا کہ معجزے انسان کے ساتھ ہوں, یہ تو ایک ڈگری. انسان خود ایک اللہ کا معجزہ بن جائے, خود اللہ کی ایک دلیل بن جائے, اللہ کی ایک حجت بن جائے دنیا کے. اور اس سے بڑی کیا بات ہے کہ زندگی میں انسان وہ کام کرے کہ قیامت کے دن اللہ بلا کے بولے کیا میرا یہ بندہ نہیں کر رہا تھا. وہ کام کر کہ اللہ کی دلیل بن جا تو وہاں پر. وہ کام کر کے قیامت میں جب لوگ کہیں گے نا یہ کام ہوتا نہیں تھا, یہ کام ہمارا مسئلہ, تو اللہ تجھے بلا کے بولے کیا یہ نہیں تھا تمہارے اندر, کیا اس نے برداشت نہیں کیا, کیا اس نے مزاج نہیں دیکھے, کیا اس نے وقت نہیں کاٹا, کیا اس نے تنگی نہیں کاٹی, کیا اس نے ڈائیورسٹی نہیں اپنائی, کیا اس نے ان تنہائیوں اندھیروں میں ہمیں نہیں پکارا. تو بیٹا زندگی ایسی گزار کہ انسان کو چھوڑ کے دوسری مخلوقات تیرے حق میں گوائیاں دے. آسمان زمین سے اتریں وہ ساری چیزیں, یہ کائنات تجھے رسپانس کرے گی بیٹا. اس سے بڑے سکون کی کائنات تیرے حق میں رسپانس کرے گی. تو اس سے رسپانس نہیں لے سکا, تو اس کو یوٹیلائز نہیں کر سکا, تو اس کو اپنے حق میں نہیں کھڑا کر سکا. یہ مگر سٹارٹنگ پوائنٹ ہے اپنے آپ اور اپنے رب سے ملاقات. اس کو مائنس کر کے یہ مادہ پرستی سے اگر آپ کو لگتا ہے کچھ مل جائے گا آپ کو, تو بیٹا ایسے لوگ جنہوں نے ان وجہ سے تجھے قبول کیا تھا اور تو نے ان وجہ سے جن کو قبول کیا تھا, بے وفائیاں, غداریاں اور چھوٹے پنوں کے علاوہ کچھ نہیں دکھے گا. اللہ تعالیٰ میری قوم کو, میرے بچوں کو زندگی میں ان کو وہ سکون عطا فرمائے جو حقیقی سکون ہے, الٹیمیٹ سیٹسفیکشن. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ. میں تلاش کرنا چاہتا تھا, اور جتنے میرے بڑے بیٹھے ہوں گے یہاں پر ابو 40 یا 30 پلس کی ایج کے لوگ جو ہوں گے, وقت کی کڑواہٹوں کے ساتھ جو خاموشی آتی ہے نا انسان کے اندر, تو ایک وقت آتا ہے یہ 30s کے بعد کہ انسان بات نہیں کرتا کسی سے, ایک کاسمیٹکلی رکھتا ہے لوگوں کے ساتھ, اور جی آپ ٹھیک ہیں, آپ ٹھیک ہیں, آپ ٹھیک ہیں. کیونکہ انسان جانتا ہے اپنی تکلیف اور اپنے غم اور اپنے پوٹینشل اور سیلف اسٹیم, اور اس کی یہی رائے بنتی ہے کہ مجھے کوئی نہیں سمجھ سکتا. ہر انسان پہنچتا ہے اس نہج, اس ڈگر کے اوپر کہ وہ کہتا ہے مجھے کوئی نہیں سمجھ سکتا, اور واقعی نہیں سمجھ سکتا کہ وہ جانتا ہے اس نے کہاں کہاں منہ دیے, وہ جانتا ہے اس نے کہاں کہاں فیس کیا ہے دنیا کو, وہ جانتا ہے اس نے کیسی کیسی ٹینشنز اور پھٹیکوں کے اندر سے وقت گزارا, وہ جانتا ہے اس کے اوپر کیسے کیسے بلا کھڑی ہوئی. اور میں بھی اس کیمرے کے سامنے بیٹھ کے جانتا ہوں,
میں ہی جانتا ہوں کہ میں کیا چیز لے کے بیٹھا ہوں اپنے ساتھ۔ تو قرآن کی ایک آیت نے میرا اتنا کلیجہ ٹھنڈا کیا کہ آج میں آپ کو بھی وہی آیت سناؤں گا جس نے مجھے میرے طوفانوں کے اندر، اس نے مجھے ان زلزلوں کے اندر جو ہے سکون دیا، کہ اللہ کہتا ہے قرآن میں اِنَّكَ قَادِحٌ إِلَىٰ رَبِّكَ قَدْحًا فَمُلَاقِيهِ، اے انسان ہم جانتے ہیں کہ تو بڑی قدا سے گزرتا ہے زندگی، بڑی تکلیف سے گزرتا ہے۔ یہ انڈورسمنٹ یہ اللہ کی اتنی کوئی سکون دہ چیز ہے نا کہ کوئی تو جانتا ہے کہ میرے اندر کیا ہے، کوئی تو جانتا ہے اس گوشت کے لوتھڑے کے اندر کس قسم کے طوفان اور لہریں اٹھتی، کوئی تو سمجھتا ہے کہ میں نے اپنے آپ کو جو اتنا ٹینک رکھا ہوا ہے دنیا کے سامنے کہ دشمن میرا کلیجہ چیر کے اندر نہ دیکھ لیں کیا ہے، کوئی تو جانتا ہے کہ میرے پر کتنا وزن ہے اس ٹائم، کوئی تو سمجھتا ہے آسمانوں سے کہ میں نے ان کمزور کندھوں پہ کتنا بوجھ اٹھایا ہوا ہے، فیملی کا، بچوں کا، لوگوں کا، اور حق بولنے کے پریشر کا، اور حق کسی جگہ پر روکنے کے پریشر کا، اپنی نفس کی اندر کی مستیوں کا اور اس کی شہوت اور شک کے بیچ کی ان لہروں کا، اور خارج سے آنے والے کوئی تو ہے جو سمجھتا ہے۔ تو اس آیت نے مجھے اتنا سکون دیا کہ اللہ کہتا ہے اِنَّكَ قَادِحٌ إِلَىٰ رَبِّكَ قَدْحًا، ہم جانتے ہیں تجھے کتنی تکلیف ہے، ہم جانتے ہیں انسان کہ تیرا سفر یہ زلزلے ہیں جن سے تو گزرے گا، فَمُلَاقِي، پھر ہم سے ملاقات کرے گا۔ اللہ بھی انڈورس کرتا ہے کہ تیرا سفر کم نہیں ہے، اللہ جانتا ہے کہ اس نے سب سے بڑا یہ خارج میں مسائل تھوڑی ہوتے ہیں، میں پڑھاتا ہی یہی ہوں اپنے لوگوں کو، جب بھی مسئلے باہر تھوڑی ہوتے، سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے اندر، ان النفس لامارۃ بالسوء، یہ اندر کا اپنا آپ جو انسان کا ہے۔ کتنے مسائل اگر آج مجھے وقت ملا ایڈریس کرنے کا، کتنے مصیبتیں اور مسائل تو اس نفس اور اس زبان کی وجہ سے ہماری زندگی، اس کا مسئلے مسائل سالو ہو جاتے اگر وہ نفس ٹھیک ہوتا، تو کچھ مصیبتیں اور مسائل ہمارے اندر اکثر ہماری ہی کریٹ کر دی۔ اور اللہ بھی کہتا ہے قرآن میں ظہر الفساد فی البر والبحر، خشکی اور تری آن دا لینڈز اینڈ آن دا اوشنز، جتنا بھی فساد اور کرپشن ہوا، بما کسبت ایدی الناس، وہ انسان تیرے ہاتھ کا کمایا ہوا ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِالظَّلَّامِ لِلْعَبِيدِ، God is not unjust with the people، اللہ تھوڑی لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ناجائز کرے گا کبھی، اللہ کیوں ظلم کرے گا کسی کے ساتھ، وہ تو سراپا رحم۔ زندگی ایک لمبا سفر، اور اسے پینا شروع کر، اسے اتارنا شروع کر، اسے سنوارنا شروع کر، اسے جمع کرنا شروع کر، جتنی بکھری ہوئی ہے اپنے فوکس کے لحاظ سے اس کو معین کرنا شروع کر، رستوں کی پہچان کرنا شروع کر، رستوں پہ رستے بنانا شروع کر، رستوں سے منزلیں مت مانگ، رستوں کو منزلیں عطا کرنا شروع کر، منزلوں کو ایک نئی منزلیں عطا کرنا شروع کر، منزلوں کے ہاتھ جو ٹوٹے ہیں انہیں جڑوانا شروع کر، ٹوٹی ہوئی ٹانگوں کو وہ مقام دینا شروع کر، چھوٹے ہوئے ہاتھوں کو وہ ساتھ دینا شروع کر، کیے ہوئے جتنے عہد ہیں وفا کرنا شروع کر، اپنے آپ سے ایک ایفا کرنا شروع کر، وہ جو کامل نہ ہو سکے ان عشقوں کو جمال دینا شروع کر، اپنے حسن کو اور اپنے ان وبال کو وہ اشتعال دینا شروع کر، اپنے اندر کے اشکال کو نئے خیال دینا شروع کر، اپنے اندر کی روح کو وہ مقام دینا شروع کر، وہ احساس دینا شروع کر۔ اگر نہیں کرے گا تو اس آیت میں ہی تیری اور میری زندگی کا اختتام ہوگا کہ اللہ کہتا ہے ان یشاء یذھبکم ویأتی بخلق جدید، اگر تو نہیں کرے گا، یہ مقام اور خیال نہیں پیدا کرے گا، تو ہم نئے لوگوں کو لے آئیں گے اینڈ یو ول بی ریپلیسڈ فرام دس ورلڈ۔ جنہوں نے بڑائیوں کو ایک بڑائی بخشنی ہوتی ہے ایک زمانے کے اندر، اس کے پاس سب سے قیمتی دو چیزیں ہوتی ہیں جس کو وہ اپنی جان اور زندگی سے زیادہ قدر کرتا ہے، ایک ہے وقت اور دوسرا ہے تجربہ۔ تو ابھی تجربہ بھی نہیں ہے، ایک چیز کو دیکھنے کے 10 اینگل نہیں ہیں، ایک مسئلے کو دیکھنے میں تنوع اور نوعیت نہیں ہے، اور پھر سلوشن اور فتویٰ نکالنے میں بھی تیرے اندر تنوع اور نوعیت نہیں، کیونکہ عمر چھوٹی ہے، عمر کچی ہے ابھی، لیکن تیرے پاس ایک چیز ہے، وہ اگر اس عمر میں ہو تو میں تجھے شرط یہ کہتا ہوں اگر مرنے سے پہلے تو میری عمر تک پہنچا کہ تو اپنی mid-20s اور mid-30s تک تو سوائے دعاؤں کے ہمیں کچھ نہیں رہے گا، وہ ہے جذبہ اور حوصلہ اپنے آپ کو تھام کے رکھنا۔ You have the will right now، اگرچہ تیرے پاس ایکسپیرینس نہیں ہوگا،
तूने शादियां नहीं की बेटा अभी, तूने बच्चे नहीं पाले अभी, तूने शरीके को मुंह नहीं दिया अभी तक, तूने बाप के शरीके को भी नहीं संभाला हुआ, तूने माँ के शरीकों को भी नहीं संभाला हुआ, तूने लोगों की सियासत नहीं समझी, हसद बुगज नहीं देखे तूने अभी, किस तरह लोग गेमें करते हैं, किस तरह लोग टांगे काट जाएंगे तेरी, किस तरह लोग तुझे इस्तेमाल के थूक के फेंक देंगे, किस तरह तेरा ही आइडिया जीनियस अगर बैठा है पंजाब कॉलेज में, या कोई बड़ा जीनियस, जीनियस क्या होता है? जिसके पास आइडियाज की भरमार हो लेकिन मार्केट और सेलिंग नहीं आती, मार्केट ना हो उसके पास, पैसा ना हो उस जीनियस के पास। तो ऐसे कितने शहसवार होंगे हमारे मुल्क में जो अकली ज़हनी लिहाज से इमाम होंगे अभी इस टाइम पर, मगर उनके पास मार्केट नहीं, पैसा नहीं है, फंड नहीं है, दुकान नहीं है, कंपनी नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन। तो वहां तक होल्ड करने के लिए जब तक तू एक बन जाएगा वो चीज के पैसा भी खुद आएगा, लोग भी आएंगे तेरे साथ जुड़ने के लिए, तेरे पास सिर्फ अपने पास एक चीज है कि थाम के रखना है, वो विल, वो हौसला और वो मुस्बत ख्याली कि एक दिन आएगा और वहां तक मैंने जाया नहीं करना। और उस वक्त जब मैं स्टेज पे खड़ा हूंगा और उस दिन अपना गीत सुनाऊंगा जब, तो मेरी उस 1 घंटे की तकरीर के अंदर 1000 दिलों में भी जरूरत नहीं हो आगे से एक ख्याल मेरे मन से जाने के लिए, मैं पूरा का पूरा मजमा खा के चला जाऊंगा वहां तक जाने के लिए। तुझे बहुत जमा करके रखना है अपने आप को पुत्र, तुझे बहुत इकट्ठा करके रखना है अपने आप। चल टीवी गाड़ी पे से तूने छलांग नहीं निकाली है, तुझे पता होना चाहिए वक्त कम है तेरे पास और तकलीफें, लिमिटेशंस बहुत ज्यादा, वक्त बहुत कम है और रिसोर्सेज बहुत कम, दोस्त भी कम है, सज्जन भी कम है। और जिंदगी में सबसे बड़ी रहमत भी कभी कभी होती है, दुश्मन भी नहीं होंगे तेरे पास म्यारी इस टाइम पर, क्योंकि म्यारी दुश्मन भी बहुत कुछ सिखा जाता है, म्यारी दुश्मन भी बहुत कुछ बता जाता है, और दुश्मन से जंगें तो इंसान को पावरफुल करती हैं। तो जिंदगी में ग्रो करने के लिए तुझे दुश्मनियां भी बहुत कमाल की चाहिए, तुझे दोस्तियां भी बड़ी कमाल की चाहिए, तुझे अपने आप से जंग भी बड़ी कमाल की चाहिए, और उसमें रहनुमाई और औसाफ भी बड़े कमाल की चाहिए। तो इस टाइम पर तेरे पास सिर्फ एक चीज है, ये किताबों के रट्टे, ये लगा तू डिग्रियां हासिल करने के लिए ठीक है, ये लोगों को खुश करने के लिए अच्छी बात है, मगर वहां जहां गीत बिकता है और चीज बनती है और चीज आगे जाती है, वो है तेरे अंदर का आप। इसलिए कुछ पढ़े लिखे लोग नहीं बना सके जिंदगी में, उनकी सेल्फ मैनेजमेंट स्ट्रांग नहीं थी, और कुछ कितने ही माठे लोग थे, माठे से लोग थे, मगर कायनात को एक कायनात बख्श के चले गए, क्योंकि उनके कलेजे के अंदर बड़ा हुस्न, जिगर और वुसअत थी, तनव्वु था, तौसीह थी, उसके अंदर उसूल थे, तरकीबें थी, तदबीरें थी, मामलात थे, तफक्कुर था, तदब्बुर था, तज़क्कुर था, नसीहत थे, बल आता था उन्हें जिंदगी जीने का, जिंदगी चलाने। तो इस टाइम पर अगर तू अपनी, क्योंकि अभी जिंदगी तेज नहीं, शादियां नहीं हुई, बच्चे नहीं हुए, सियासत गर्म नहीं हुई, लोग तेरे खिलाफ नहीं हुए, तो इबलीस अभी इकट्ठे नहीं हुए तेरे खिलाफ, शैतानों को मिर्च नहीं लगी अभी तेरे खिलाफ, मिजाजों को तेरे खिलाफ अभी मिर्च नहीं लगी, इनको मिजाज तेरे खिलाफ नहीं बोले। वक्त है तेरे पास कि तू अपनी बुनियादी सोच को पक्का कर, रोज पक्का कर, वो टूटेगी इस उम्र में फिर पक्का कर, वो टूटेगी, शक में जाएगी फिर इकट्ठा कर, वो बदमाशियां करेगी, वो अंदर से ख्वाहिशात का बाजार गर्म करेगी फिर इकट्ठा कर, फिर उसूलों को, सदाकत को, अमानत को, सच्चाई के सबक को फिर जिंदा कर, फिर टूटेगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि किस तरह सबर किया जाता, किस तरह मैं कंसिस्टेंट हूँ, किस तरह मैं परसिस्टेंट हूँ, मैं किस तरह मुस्तकिल मिजाजी बनाऊं, मैं चलता हूं मैं गिर जाता हूं, मैं चलता हूं मैं गिर जाता हूं, मैं पकड़ता हूं वो फिर बिखर जाता है, एक सिरा पकड़ता हूं वो दूसरा सिरा निकल जाता है, उम्मीद संभालता हूं खौफ निकल जाती है, खौफ संभालता हूं उम्मीद चला जाता है, उम्मीद खौफ थामता हूं मोहब्बत दम तोड़ देती है, मोहब्बत संभालता हूं तो गुस्सा अपने टैंक लेके और तोपे लेके आ जाता है, उसे मुंह देने की कोशिश करता हूं तो यहां से शक आ जाता है, शक संभालने की कोशिश करता हूं तो आगे से मैसेज आ जाता है, मैसेज संभालने की कोशिश करता हूं तो शहावत आ जाती है। सबर कैसे करूं मैं, हब्स नफ्स, ये अपने आप को रोकूं कैसे कि मैं एक दिन बाहर आके मौला जट ना बन जाऊं, मैं कैसे रोकूं अपने आप। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया वहां, आपने कहा सबर बे तसब्बुर, सबर करने कराने से आता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से नहीं आता, सबर तुझे करके आ जाएगा। सबर कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसकी, कोई करिकुलम नहीं है, कोई निसाब नहीं है सबर का, सबर करने कराने से आता है बेटा। दूसरा सवाल हुआ मैं आजिज नहीं हो पाता, मैं हम्बल नहीं हूं, हर वक्त ही मैं मेरे अंदर, मैं आजिज और हम्बल होना चाहता हूं, इतने बड़े बड़े लोग बैठे हैं मेरे, कैसे आजिज हूं। आपसे ने फरमाया अल हिल्म बितहल्लुम, आजी करने से आती है, तू करेगा, तू करते कराते हो जाएगा। तू मिजाज ला अपने अंदर लोगों की इज्जत करने का, तू मिजाज ला अपने अंदर अपने इल्म की इज्जत करने का, तू मिजाज ला अपनी हैसियतों की इज्जत करने का, तू मिजाज ला अपने माँ बाप की इज्जत करने का, तू मिजाज ला अपने इन इदारों की इज्जत करने का, तो इल्म वालों का लोटा उठाने वाला बन, तो खुद इल्म का एक पहाड़ बन जाएगा। आजी करने से आता है। और तीसरा सवाल किया किसी ने, ये इल्म कैसे आता है, हाउ डू बिकम नॉलेजेबल। सुभान अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखें कितनी गहराई, अल इल्म बितालीम, इल्म पढ़ने पढ़ाने से आता है। तू जो सीखेगा, जब सिखाएगा और अमल करेगा, तो खुद इल्म की एक दस्तगीर बन जाएगा उस टाइम, तो खुद इल्म की एक क्षमा बन जाएगा उस टाइम। ये सब करने के लिए कि मैं अपनी इस उम्र में और इससे आगे जो स्टेशन है और फिर उससे आगे जो स्टेशन है और फिर जो उससे आगे स्टेशन है, और हर स्टेशन पे जंगे हैं और हर स्टेशन पे बलाएं हैं और हर स्टेशन की मज़िल्लत हैं और हर स्टेशन पे इज्जत हैं और हर स्टेशन पे मसाइल हैं, वहां संभालने तक के लिए जंगों के अंदर इल्म हासिल नहीं किया जाता, अमन के वक्तों में तैयारी की जाती है जंगों की।
ये है वो वक्त जब तुम्हें जमा करना है, इकट्ठा करना है। तो मेरा सवाल है मेरे बच्चों से, मेरे बेटों से जो यहाँ बैठे हैं, खून बैठा है मेरी कौम का, तू ये बता, तू ये वक्त कैसे जाया कर सकता है पुत्र? तू कैसे कान दे सकता है उस फजूल इंसान को जिसे तेरी कोई परवाह नहीं है? कल को जब तू तन तना खड़ा होगा, जब फैमिलियों में तुझे इज्जत नहीं मिल रही होगी, जब तेरी बीवी को भी इज्जत नहीं मिल रही होगी, तू माठा था। जब तुझे दोस्त भी मुंह नहीं लगाएंगे क्योंकि तू माठा था। जब तुझे किसी ने महफिल में बुलाना नहीं है क्योंकि तू माठा रह गया, तू पीछे रह गया। जब तू डिग्री नहीं हासिल कर सका और तू काम नहीं कर सका और तू कमा नहीं सका, क्या जवाब देगा उस टाइम पे? लोग कितनी कौमों को कन्विंस करे? तो बता आगे, जो आगे के वक्तों में तुझे गद्दारियां जो तेरे साथ होंगी, जो बेवफाइयां खड़ी हैं आगे तेरे, जो चलते फिरते तेरा फोन ही नहीं उठाया जाएगा, तेरे मैसेज का जवाब नहीं आएगा, लोग तेरा कॉन्ट्रैक्ट कबूल नहीं करेंगे, तेरा माल बिकेगा नहीं, तेरा गीत सुना नहीं जाएगा, बता कैसे संभालेगा अपने आप? क्योंकि अल्लाह भी तूने नहीं तलाश करना और मैंने रब के पास जाके भी साइकोलॉजी और नफ्सियात मजबूत नहीं करनी। अपने आप को वैसे भी मजबूत नहीं करना कि मैं हूं, किसी के हाथ का खिलौना नहीं कि कोई इस्तेमाल करके चला जाए। मैं खुद अपने आप को नहीं खेलने दूंगा अपने आप से, तो खुद ही भी मजबूत नहीं करनी, रब के साथ भी उलूहियत और उबूदियत मजबूत नहीं करनी और कायनात पे भी गौर फिक्र नहीं करना। तो फिर हम बनेंगे वो काश अगर मगर कुएं में बैठा हुआ मेंढक जो चाय के ढाबों में बैठ के या कैफे शॉप्स पे कह रहा होगा पाकिस्तान बहुत नाजुक दौर से गुजर रहा है। तो आज तू मेरे पूरे कलाम में से सिर्फ एक नुक्ता निकाल के ना किसी को बताए बगैर बांध ले अपने कपड़े के साथ और अपने सीने के साथ लगा के, और किसी के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं होगा, सिर्फ तेरे आपसे ताल्लुक है। आई विल नॉट अलाउ पीपल टू टेक मी एज अ गार्बेज और अ ट्रैश कैन ऑफ ग्रांटेड। ये मेरी जिंदगी है और मैं इज्जत करता हूँ इसकी, और अगर आज मैं इज्जत करूंगा इसकी तो इसका वकार लोगों के सीनों में भी पैदा होगा। मेरी गले के अंदर मेरी आवाज में वो दर्द तब पैदा होगी जब मैं अपने कलेजे को दर्द दूंगा। मैं लोगों के सीनों का एहसास और गरमाइश तब बनूंगा जब मैं अपने सीने को गरमाऊंगा, कंटेन करूंगा उस आग को अपने। 2 मिनट में फट जाना, 2 मिनट में लड़ाइयां झगड़े करना, 2 मिनट के इश्क और 2 मिनट की लड़ाइयां, ये झगड़े बेटा इससे कुछ पैदा नहीं होता सिवाय बेइज्जतियों के और रसवाइयों के। तूने अपने आप को बनाना है, पढ़ाई कर, तुम याद रख पढ़ाई के साथ जिस चीज ने तेरा आगे गीत बिगना ही तेरी शख्सियत की वजह से। किरदार बड़े कर, अपने किरदार सक्सेस खड़ी करेगी तेरी जिंदगी। अपनी जीत और अपनी हार किरदार से डिफाइन करता है इंसान। ये प्लस माइनस और ये वैल्यूज और मेजरमेंट से हार जीत नहीं होती कि जी 4 रुपए उन्होंने को चले गए तो 5 रुपए मेरे को आ गए। ये हार जीत नहीं होती। हार जीत होती है कि किरदार खड़ा है मैदान में या नहीं खड़ा। तो अपनी मुस्कुराहटों से अपनी दुश्मनियों को तूने हैरान करना है, अपने मिजाज से तूने अपनी शिकस्त को, कहते हैं ना वन शुड लर्न द आर्ट ऑफ लूजिंग ग्रेसफुली। ग्रेस के साथ हारना सीख, धर्म के साथ हारना सीख, मिजाज के साथ हारना सीख कि अगलों की जीत का मजे भी खराब कर दे तो कर। ये कैसे करेगा? इतना बड़ा एक छोटा सा बूटा, एक छोटा सा फूल, एक छोटा सा बीज कैसे बनता है इतना बड़ा? जिगर कलेजा कैसे बढ़ता है उस चीज के खिलाफ जाके जो नफ्स को पसंद नहीं? जिगर कलेजा कैसे बढ़ता है? वो करने के बाद जिगर बढ़ता है जो मन नहीं चाहता था, जो लोग नहीं चाहते थे। जिगर कलेजा बढ़ता है जब इंसान अपनी काटी लगाता है और अपनी नफी कर जाता है। तू एक फलसफा है जो खुद लिखेगा अपने आप। तू एक तहरीर है जो तेरे ही हाथों से लिखी जाए। तू एक खिताब है जो खुद अपने लफ्जों को जुमलों की शक्ल देगा। कंप्लेन, शिकायतें ये कोई नहीं सुनेगा, ये करनी भी नहीं चाहिए। तो तू खुद एक फलसफा है जो खुद तहरीर करेगा। इसलिए अल्लाह कहता है इन्ना हदैनाहु सबीला, रास्ते दिखा दिए हैं तुझे हम, इम्मा शाकिर व इम्मा कफूर, लीव इट और टेक इट। तू पैगाम उठाता है टेबल से या नहीं उठाता, फैसला तेरा होगा। फैसला तेरा होगा कि तू फैसलों को क्या फैसला सुनाता है अपना। दुनिया के फैसले जो तेरे खिलाफ खड़े हैं, तू उनको क्या फैसला सुनाना चाहता है, ये भी फैसला तेरा होगा। और आखिरी बात, ये एक दिन का काम नहीं, ये लम्हों के अंदर नहीं होता, ये लहजात में नहीं होता। जिंदगी एक लंबा सफर और इसे पीना शुरू कर, इसे उतारना शुरू कर, इसे संवारना शुरू कर, इसे जमा करना शुरू कर। जितनी बिखरी हुई है अपने फोकस के लिहाज से इसको मुअय्यन करना शुरू कर। रस्तों की पहचान करना शुरू कर, रस्तों पे रस्ते बनाना शुरू कर। रस्तों से मंजिलें मत मांग, रस्तों को मंजिलें अता करना शुरू कर। मंजिलों को एक नई मंजिलें अता करना शुरू कर। मंजिलों के हाथ जो टूटे हैं उन्हें जुड़वाना शुरू कर। टूटी हुई टांगों को वो मकाम देना शुरू कर। छूटे हुए हाथों को वो साथ देना शुरू कर। किए हुए जितने अहद हैं वफा करना शुरू कर। अपने आप से एक इफा करना शुरू कर। वो जो कामिल ना हो सके उन इश्कों को जमाल देना शुरू कर। अपने हुस्न को और अपने उन वबाल को वो इश्तियाल देना शुरू कर। अपने अंदर के अशकाल को नए ख्याल देना शुरू कर। अपने अंदर की रूह को वो मकाम देना शुरू कर।
کہ جنہیں ڈر ہے کہ اگر فیل ہو گیا تو کیا ہوگا، جنہیں ڈر ہے اگر نمبر اچھے نہیں آئے تو کیا ہوگا، جنہیں ڈر ہے کہ اگر جاب نہیں ملی آگے تو کیا ہوگا، جنہیں ڈر ہے آگے شادیاں نہیں ہوئی تو کیا ہوگا، جنہیں ڈر ہے اپنے علاقے برادری میں نام نہیں بنا سکا تو کیا ہوگا، جنہیں ڈر ہے کہ فلاں کی چاچے کی تائی کی پھپھو کے پتر کے میرے ساتھ میرا مقابلہ چل رہا ہے اور میٹرک کے اندر اگر میری بی ڈویژن آ گئی تو میرا کیا ہوگا، جنہیں ڈر ہے کہ شاید میں ظاہری لحاظ سے خوبصورت نہیں ہوں، کہیں کوئی انگلی نہ پوائنٹ کر دے، جنہیں ڈر ہے کہ کہیں کوئی پیسے کا تانا نہ مار دے، جنہیں ڈر ہے کہ کسی کو کوئی اوقات یاد نہ دلا دے، جنہیں ڈر ہے کہ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ تجھے فلاں نہیں آتا، یوں نہیں آتا، فون نہیں آتا، شو نہیں آتا، جنہیں ڈر ہے کہ کوئی ذلیل نہ کرتے کہ تجھے ویسٹرن کلچر کی پہچان نہیں، جنہیں ڈر ہے کہ کوئی ذلیل نہ کرتے کہ تجھے پنڈوں دیہاتوں کی پہچان نہیں، یہ ڈر جو لوگ صدیوں سے ڈالتے آئے اپنے جھوٹ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کہ کہیں یہاں پر ایک بڑا لیڈر نہ پیدا ہو جائے، کہ کہیں ان کے اندر کا جھوٹ کل کو ان کے سر پہ کھڑا نہ ہو جائے اگر ایک امام کھڑا ہو گیا، تو لوگ اصل میں معاشرہ سوسائٹی اس لیے نہیں ڈرا رہا ہوتا کہ وہ خود ڈرے ہوئے ہوتے، وہ اس لیے ڈرا رہا ہوتا ہے تاکہ انہیں اپنے آپ کو یہ نہ کہنا پڑ جائے کہ یہ کیسے کر گیا۔ تو زندگی بیٹا is full of dogs and scorpions and snakes، یہ بچھو، یہ سانپ اور یہ کتے بلے زندگی میں رہیں گے بیٹا، مگر شیر کی شان 10 کتوں میں، جو میرے بڑے نے مجھے ایک دفعہ کہا تھا کہ پتر 10 کتے بھونک رہے ہوئیں تو 11واں نہ بنی، شیر شیر ہوتا ہے بیٹا، وہ اپنی خاموشیوں سے رام کرتا ہے سلطنتوں، وہ اپنی خاموشیوں سے مزاج دیتا ہے لوگوں کو۔ ایک بڑا انسان جو معاشروں کو ایک معاشرہ دے کے چلا جاتا ہے، جو کائنات کو اپنی ایک کائنات دے کے جاتا ہے، جو فلسفوں کو ایک تحریر بخشتا ہے اور انسانیت کو ایک تقریر بخشتا ہے، بیٹا اس کی سب سے بڑی چیز ہوتی ہے اس کی خودی، اس کی میں، تکبر والی نہیں میں، اعتماد والی میں کہ میں ہوں، تمہارے ہاتھ کا کھلونا نہیں ہوں، you cannot define me, you cannot limit my potential, you cannot limit my dreams، میری جیت بھی میرا، میری ہار بھی میری، میں اڑاؤں گا اپنا مذاق، تو کون ہوتا ہے میرا مذاق اڑانے والا، I'll make fun of myself، میں برباد کروں گا اپنے آپ کو، تو کیا برباد کرے گا مجھے، میں برباد کر دیتا ہوں اپنے آپ۔ جب ایک انسان اپنے آپ سے مل لیتا ہے بیٹا، the moment a man meets his own self، وہ لمحے جب انسان اپنے آپ سے ملتا ہے، اس ورژن سے نہیں جو لوگوں نے بنایا ہوا ہوتا ہے، the cosmetic you، جب تو اپنے آپ سے ملے گا اور اپنے گند کو ایکسپٹ کرے گا، اپنی حیثیت کو قبول کرے گا، اپنے اندر کی ہر چیز کو قبول کرے گا، اچھے کو بھی قبول کرے گا، برے کا بھی قبول کرے گا، then why the world matters، تجھے کیوں چاہیے لوگوں کی محتاجی، تجھے کیوں چاہیے لوگوں کے سجدے، تجھے کیوں چاہیے لوگوں کی اپریسیشن، تجھے کیوں چاہیے کہ لوگ بیٹھ کے تیری تعریف کریں، why do you want public recognition، what matters is you are important for yourself، not me، میری باتوں سے بھی کیوں فرق پڑنا چاہیے۔ ڈر ایک نیچرل پارٹ ہے، خوف ایک پاورفل سورس ہے کہیں پہنچانے کا۔ ہم نہیں کہتے خوف نکال کے مائنس کر کے کوئی سرجری کر کے نکال دیں، خوف اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے۔ کبھی کبھی ایک انسان کی تیزی کو لگام لگانے کے لیے خوف اچھی چیز ہے۔ کسی کو چڑھی ہوتی ہے نا کہ میں فوراً فیصلہ کر دوں، وہاں ڈر اچھی چیز ہے، وہ اس کے قدم کو روکتی ہیں، وہ اس کی جذباتیت کو لگام لگاتی ہے۔ وہ خوف اس کی 2 روپے کے اندر 2 منٹ کے اندر سکسس کے لیڈر پہ چلنے کو لگام لگاتی ہے۔ خوف از ناٹ بیڈ، خوف لمٹس یور بے ڈھنگا پن، خوف آپ کی بد تہذیبی بد تمیزیوں کو لمٹ لگاتا ہے، یہاں تو اچھا ہے۔ مگر وہ خوف جو شک پیدا کر دے، وہ خوف جو قدم اسٹریٹجکلی نہیں پیچھے روکے، اس لیے پیچھے روک دے کہ لوگ کیا کہیں گے، میرا اپنا آپ کیا کہے گا، میں معاشرے کو فیس کیسے کروں گا، میں اس ایکسیلنس کے لیے قدم بڑھانے میں آف دا گریڈ ریور سے ہٹ کے اگر میں ہٹ گیا پیچھے تو لوگ کیا کہیں گے، دنیا کیا کہے گی۔ بڑا خوف یہی ہوتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور خوف ہے کہ میرا اپنا آپ مجھے کیا کہے گا اگر میں نے یہ کام کر دیا۔ آج اگر میں نے وقت ضائع کرنا بند کر دیا، پارٹی کرنی بند کر دی اور فضول میں ٹائم ویسٹ کر کے فلاں دوست کو خوش کرنا بند کر دیا، فلاں منہ کو منہ دینا بند کر دیا، کہیں وہ کیا کہے۔ اس لیے دنیا میں سب سے بڑا خوف ایک انسان کو نہیں دے سکتا، دنیا میں سب سے بڑا خوف انسان خود اپنے آپ کو دیتا ہے۔ There are 2 battles inside you بیٹا، 2 جنگیں چل رہی ہیں تیرے اندر۔ ایک تیرے اندر کا وہ امام ہے جس کے ساتھ اللہ نے تجھے پیدا کیا تھا، ایک تیرے اندر کی وہ حیثیت ہے جس کے ساتھ تجھے اللہ نے پیدا کیا تھا، ایک تیرے اندر وہ پہاڑ، وہ آتش فشاں ہے، وہ آگ ہے، وہ طوفان ہے، وہ ہوائیں ہیں تیرے اندر جو تجھے تو بنا تھا وہاں اوپر جانے کے لیے۔
اور دوسرا تیرے اندر کا آپ ہے ان نفس الامارۃ بالسوء کے تحت وہ تجھے لمٹ کرتا رہے گا، ڈراتا رہے گا، ذلیل کرتا رہے گا، اپنی اوقات، اپنی حیثیتیں، لوگ، معاشرہ، سوشل کنفارمیٹی، سسٹم، وہ تجھے بتاتا رہے گا اوقات میں رہ، حیثیت میں رہ، جو لوگ ہیں وہی کرنا ہے، اور وہ تیری زندگی میں سکسیس کو، ڈگری، جابز، کارپوریٹس، کمپنیز، گاڑیاں، 2 کنال، 4 کنال، 1 ایکڑ، یہی دکھاتا رہے گا کہ یہ نہیں ہے تو ختم ہو جائے گا۔ سکسیس کی ڈیفینیشن انسان کے کردار کا ارتفاع نہیں ہے، سکسیس کی ڈیفینیشن حصی فزیولوجیکل لحاظ سے گاڑیاں، دولت، پیسہ، سوسائٹی، سوشل سرکل۔ دنیا کے سب سے بڑے لوگ سب سے زیادہ وقت اپنے آپ کے ساتھ گزارتے ہیں بیٹا، اور تو لوگوں کی پرواہ کر رہا ہے۔ اپنے آپ سے ملاقات کر، کیونکہ شروعات میں بھی کوئی نہیں ہوگا اور سفر میں بھی تجھے بازو نہیں ملنے۔ یہ بے وفائیوں کا سفر ہے بیٹا۔ لائف از ون آف دا موسٹ وینمس جرنیز فرام ون پوائنٹ ٹو اندر پوائنٹ۔ لوگوں کو قائل کرنا بند کر، پیرنٹس کو قائل کرنا بند کر۔ ایک بڑا لیڈر، ایک بڑا آدمی وہ آواز نہیں کرتا، تیری زندگی کے اندر تیرے ارد گرد اللہ کی مخلوق ہونی چاہیے جو تیرے حق میں مقدمہ لڑے۔ اپنی زبان سے لوگوں کو قائل کرے گا، ارے تیرا اپنا آپ نہیں قائل ہوگا، تو لوگوں کو کہہ رہا ہے میں یہ کر سکتا ہوں، تو لوگوں کو کہہ رہا ہے meant for something, that's not happening man. Let the world and the universe speaks and fight your case. لڑنے دے کائنات کو تیرا مقدمہ، لیکن وہاں تک پہنچنے کے لیے تجھے بہت مثبت، پازیٹیو، اسٹرانگ، فوکسڈ، سیلف پیوریفیکیشن، سیلف آگمنٹیشن، نفس کی پاکیزگی، اپنے اندر کی سیاست، اپنے نفس کی گلاٹیاں، اپنی پرسیپشنل ڈسٹورشنز، اپنے جذبات، اپنے احساسات، اپنی محبتیں، اپنی امید، اپنا خوف، اپنا غصہ، اسے ٹون ڈاؤن کرنا سیکھ پتر، اس کو سنبھالنا سیکھ اور اس کو بنانا سیکھ۔ آج کرے گا تو 20-22 سال میں کہیں سنبھال لے گا اپنے آپ۔ تجھے پتا ہوگا کہ تیرا نفس کہاں سے 2 روپے کی چیز لے کے آتا ہے تیرے اندر، کہاں سے ڈر پیدا کرتا ہے، کہاں سے شک دیتا ہے، کہاں سے ڈیزائر دیتا ہے۔ مگر اگر آج سے ہمارے ہاں یہ ٹریننگز نہیں ہوئی، سیلف ڈیولپمنٹ، نوئنگ دا بیٹر یو، انہینسنگ دا بیٹر ورژن آف یور مائنڈ مینجمنٹ اینڈ مائنڈ سائنس، تو بیٹا آگے تجھے برباد کرنے کے لیے توپے اور ٹینک نہیں چاہیے ہوں گے، تیرا اپنا آپ مار دے گا تجھے، تیرا اپنا آپ روکے گا تجھے۔ اور ساحل پہ بیٹھے بزدل اور قائر، کاش اگر مگر، کنویں میں بیٹھا ہوا مینڈک کاش اگر مگر کے ساتھ ہی رہے گا کہ کاش کر لیا ہوتا، کاش I would have taken the leap of faith، کاش میں نے چھلانگ لگائی ہوتی، کاش سمندر اور دریا کے اس پار کے لیے میں ایک بار اپنے آپ کو ایک موت تو دیتا ہی دیتا، شاید 10,000 حیات دے دیتا اللہ مجھے آگے، کاش میں مر جاتا وہاں پر تو اچھا تھا، اور کاش میں جی جاتا وہاں پر تو اچھا تھا۔ تو یہ کاش کے ساتھ بیٹا زندگی، فیصلہ تیرا ہوگا۔ اللہ تجھے بھی وہ گمنامیاں نصیب کرے جس کے بعد صرف نام ہی نام ہوگا تیرا، اللہ تجھے وہ گمنامیاں نصیب کرے پتر، جب تیرا اتنا نام ہوگا کہ لوگ صرف تیرے دیکھنے کے لیے قیمت دے رہے ہوں گے، اور تو ڈر کے بیٹھا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، or what the world is going to say about if I'm going to take my decisions. No, it doesn't matter. تیری جیت بھی تیری بچے، تیری ہار بھی تیری، تو تیرا ہو گیا تو گل ختم، لوگ کیا کہتے ہیں کیا فرق پڑتا ہے، it doesn't matter۔ اگر یہ سوچ لائے گا تبھی تو قوموں کے ریوڑ کو اپنی طرف موڑ سکتا ہے۔ تیری آواز میں وہ درد، تیری تقریر میں وہ سوز، تیرے کلیجے میں وہ دھڑکن تب پیدا ہوگی بیٹا جب تو سچائی کو قبول کرے گا اپنے ساتھ، اور پھر یہ فیلئر، یہ شکست، it doesn't matter۔ Be like a tree when the world hits stones on you, give them back apples۔ لوگ تجھے جب پتھر ماریں پتر، پتھر نہ ماری، پھل دیں قوم، کٹ جائیں مر جائیں لوگوں کو۔ ایک بڑا آدمی، ایک بڑا انسان بدلے باز نہیں ہوتا، وہ اپنی جیت بھی دے جاتا ہے، اپنی ہار بھی دے جاتا ہے لوگوں۔ بیٹا اتنے چھوٹے ظرف کے ساتھ اگر میدانوں میں اترے گا زندگی میں، ذلیل ہو جائے گا، لوگوں کو میرے نبی کی طرح جان دے کے چلا جائے، بڑا بن، اپنی حیثیت سے بڑا بن، کھانا کھلایا کر لوگوں کو، غربت میں فقیری میں کھانا کھلایا کر پتر لوگوں کو، بربادی میں مسکراہٹ ہونی چاہیے، تیری شخصیت میں وہ دم ہونا چاہیے کہ جب کچھ نہ بکے، کردار بک جائے یا روسٹرم پہ تیرا درد بک جائے آگے سے، بیٹا اپنا درد بیچ دیں بیٹا، اپنے آپ کو اتنا بڑا کرنا ہے تو نے کہ لوگ تیرے درد میں اپنا درد بھول جائیں۔ The hardest walk you can take is the walk you make alone بیٹا۔ زندگی کے سب سے بڑے سفر، سب سے میننگ فل سفر، سب سے ریسورسفل سفر، سب سے یادگار سفر اکیلے ہوتے ہیں بیٹا، لوگ نہیں ہوں گے تیرے ساتھ، اکیلا ہوگا بچے تو، یاد رکھیے، گھبرائی نہ۔ بڑے بڑے قبیلے تیرے ساتھ جڑیں گے لیکن شروع میں نہیں ہو گئے، گھبرائی نہ پتر، میں تجھے کہہ رہا ہوں گھبرائی نہیں۔ وہ دل جو رات کو دھڑکے گا نا تنقیدوں کی وجہ سے، وہ سینہ جو چھلانگے مارے گا بیڈ کے اوپر گھبراہٹ کے،
वो लोगों की बातें जो तेरे कलेजे के चीर चीर के तेरे टुकड़े कर देगी बेटा, वो लोगों की उंगलियां, वो तनकीदें जो तेरे नीचे से तेरी टांगे काट देंगी बच्चे, घबराई नहीं पुत्र। मैं तुझे कहता हूँ थोड़ा सा वक्त दे, थोड़ी सदियां दे, अपने आप को एक सदी बनाने के लिए कुछ सदियां तुझे घोलनी पड़ेंगी बेटा। चलता रही, सीखता जा, गिरता जा, लड़ता जा, और अल्लाह से रिश्ता ना तोड़ी बेटा। इस पूरे सफर में जब दुनिया तेरे साथ नहीं होगी, तेरा खुदा था, कल भी था, आज भी है, इंतहा में भी। और ये जुमला अपने अंदर लेके आ कि लोगों को तू ये कह सके कि मैं कोई पीछे से नहीं लेके आया था, जो भी बनाया मैंने आज अल्लाह की दुनिया थी। वसखरा लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्दी जमीअन के तहत यही बनाया मैंने, ये सब चला भी गया, एंड में मैं अपना अल्लाह लेके चला जाऊंगा। और बेटा अगर अल्लाह है, दुनिया में सबसे बड़ी दौलत तेरे पास, ये तेरा क्या छीन लेंगे तुझसे। इसलिए तो एक बड़े आलिम दीन ने 700 साल पहले कहा, लोग मेरा क्या बिगाड़ सकते हैं, अगर तुम जेल में डालोगे तो खुद से मुलाकात और रब से मुलाकात की प्राइवेसी मिल जाएगी, अगर तुम मुझे बाहर निकाल दोगे शहरों से तो हिजरत का ज़र्फ और शर्फ मिल जाएगा मुझे, और अगर तुम मुझे मार दोगे तो अपने ख्वाब तक पहुंचने की राह में अगर शहीद का दर्जा ही मिलना है, तो इससे बड़ी जिंदगी क्या हो सकती है बेटा। बेटा जिंदगी के अंदर जब डर लगे अल्लाह को याद करी, जब डर लगे डर को डरा दी उस टाइम, डर को एक डर बख्श जा, खौफ को एक खौफ बख्श जा, जिंदगी को एक फलसफा बख्श जा बेटा। किनारे पे बैठ के काश अगर मगर की जिंदगी से बेहतर है, कम इन द वॉर, सामने आ, डूब गया तो भी तारीख बन जाएगा, गुजर गया तो भी तारीख बन जाएगा, फैसला तेरा है बेटा। जज़ाकुमुल्लाह खैर व अहसन जज़ा। So there are two ways to approach yourself. You are an answer to your own existence. What you are today, this is an answer you have given to yourself. And what will you be tomorrow? This is also an answer you will provide to yourself. So I think we should never play the blame game. Because this was the reason. Because this didn't work out. Because and ifs and buts in life. So if you're not gonna have this attitude today, you are going to be responsible for your mess, and you are responsible for your own success. It's all about solving puzzles and then taking initiatives and decisions. The more you're wasting time right now, and it's fine to waste time. You can drop the shuttle, you can drop the ball, you can run away from the game, and you can say, fine, I don't care. Life is a bitter journey, it's a big bitter drop. You have to take it down your throat. Allah says in Quran, إِنَّكَ قَادِهُنْ إِلَى رَبِّكَ قَدْهًا فَمُلَاقِي. Life is hard. It's gonna knock you down. It's gonna grind you down on the floor. You have to work real hard. But the starting point is a perception, a thought, a principle and an usul. I will not take my life for granted. I am not a meaningless existence who just can be put and placed anywhere how people wanted it to be. I will not be defined by my own distorted self. The leader inside me, the imamat and qiyadat inside me with which I was born, that will guide me right now and in the times coming future, that I will never ever settle for less in my life. I will not be taken for granted by myself in the system I live in. I will not be defined as something called average. I will not be taken lightly and calmly when thunders and storms are being discussed. I am not 50 cents in a conversation. I am meant to rule big. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Prophet ﷺ says every man is a king and every man will be questioned for the kingdom God gave him, provided the influence and the impact he created amongst the people around him and the resources he involved in his struggle. But if you want to define yourself and limit your potential and limit your dreams according to one canal, a couple of cars, and chachas and tais and the phuppis and around you, and how they wanted you to be, to settle into the life status they have done it, then beta, how are you going to push those limits which no one perceived about you and even you didn't perceive about yourself? How will you go and reach those heights if you're always going to define yourself with the people around you and people next to you? For you to be you, other than the cosmetic you,
something a you that defines a lot of yous, the first thing you need to do is talk to yourself. You have exams coming ahead, and this is one station of life. And life is stations upon stations upon stations upon stations, sweethearts. One is gonna end, the second one is ahead of you. You're gonna conquer that, and the next one is waiting for you. And a lot of people ask me, when is it gonna end? Man conquering his limits and his own self and finding those stations of life. When is it gonna end? Ran hatta yatikal yaqeen. Till you meet your death, you cannot stop being a man. Till you meet your final destination, you cannot stop yourself from being that champion and conqueror in that field. Let me tell you something, a good puzzle and a formula and the recipe of this life. Nothing is going to change if you're not gonna change. Nothing is gonna work for you if you're not gonna work for yourself. There are no miracles going to happen if you are not going to give a miracle from your inside. If you are not going to be above supernatural, don't expect the heavens to come down and help you. Life is not a fluke. Life is a beautiful pattern and symmetries. Everything has a maths behind it, followed by a supernatural miracle. You just cannot minus the maths out of your life. The maths to be disciplined, the maths to be punctual, the maths to learn the art of putting the thing at the right place, the maths to put your hours and brains and your cells and molecules into a subject mathematically, the maths of defining your life into subjects and principles, the maths of hard work, the maths of muscle exertion, the maths of going through the grind. You just cannot ignore the maths of time management, sleep management, people's management, resource management, and you expect the miracle is going to happen with you. Get tie the camel first and then trust in your God. You at your age can say, I'm young. I do not know the charm of being at 40s. I do not know the wisdom in the late 30s. I might not know the charisma in the late 20s. I'm young. I haven't got married. I do not know what family errands is. I do not know many things in life, but I know one thing you can say to yourself. I have self-esteem. I've got self-respect. I do not take myself for something as granted. I might not be knowing what you're saying, Sheikh Saab, but I have the will to bring the mountains under my feet with my consistency and persistence and perseverance. I might not be as wise and as sound as you in speech, but the words in my heart are far more eloquent than the words in your speech right now. The passion that burns in my heart is far enough to consume the entire universe in my own chest. I have the heart to tell those storms that are telling me, oh, I am the one that should be feared. I am the storm that needs to be feared. So life is about an attitude, bachcho. An attitude of a slave and an attitude of a leader, a lion. Nobody knows the pain behind that. The pain of patience, the pain of resilience, the pain of perseverance, the pain of being silent, the pain of falling down and walking forward, the pain of not getting off the grid and not exposing it to the world what his courage is, the pain of containing the pressure, the pain of containing the persona of being a lion. You need to decide for yourself which animal in the jungle represents your heart and the passion within you. You want to live a life of a slave, a sheep that follows without knowing, or a lion who embarks his own journey, manifests his own principles, establishes his own reigns and kingdom. کہ جب انسان گزرتا ہے نا تو اس کے رویے بدلتے ہیں، اس کا مزاج بدلتا ہے، اس کی سوچ بدلتی ہے. یہ 12 سال والے جب 15 کے ہوں گے اور 15 والے جب 20 کے ہوں گے اور 20 والے جب کالج یونیورسٹیوں سے نکلیں گے، پہلے انٹر کالج والا جب یونیورسٹیوں میں جائے گا، پنڈ دیہات والا جب شہروں میں آئے گا، شہر والے جب یہ امریکہ انگلینڈ میں جائیں گے اور فار ایسٹ اور دوسرے ملکوں میں جائیں گے، مختلف انسانوں سے ملیں گے، مختلف باتوں سے ملیں گے، مختلف معیاروں سے ملیں گے، عزت کے مختلف معیاروں سے ملیں گے، سکسیس کے مختلف معیاروں سے ملیں گے، خوشی کے مختلف معیاروں سے ملیں گے، شکست کے مختلف معیاروں سے ملیں گے، مختلف ترقیوں سے ملیں گے، مختلف تعبیروں سے ملیں گے، مختلف جادوگروں سے ملیں گے، کچھ بیان کے جادوگروں سے ملیں گے اور کچھ اصلی جادوگروں سے ملیں گے، مختلف بہروپیوں سے ملیں گے، مختلف چوروں سے ملیں گے، مختلف نیگیٹیوٹیوں سے ملیں گے. کیا ہوگا؟
کیا ہوگا؟ اس کی نفسیات پر ڈینٹ لگے گا، اس کی سائیکالوجی پہ ڈینٹ لگے گا، اس کی اندر کے نفس کی ایک کمال ہی یہی ہے کہ وہ متاثر ہوتا ہے اور وہ قبول کرتا ہے۔ اگر اللہ نے انسان کی فطرت میں قبولیت نہ رکھی ہوتی تو انسان جہاں پر ہے اسی سوچ کا ہی رہتا اور کبھی بدل نہیں سکتا، تو فطرت تبدیل کیسے ہوگی؟ مگر فطرت کی دوسری بھی ایک مسئلہ ہے کہ وہ فطرتیں قبیحہ بھی بن جاتی ہے سلیمہ سے ہٹ کے، وہ ڈسٹورٹڈ ڈیوینٹ بھی ہو جاتی ہے اور وہ غلط چیز کو بھی قبول کر لیتی ہے۔ تو تزکیے کی ضرورت انسان کو آتی ہے کہ جب انسان مختلف مراحل سے گزرے گا، مختلف عمر کے محل سے گزرے گا، مختلف لوگوں سے گزرے گا، مختلف جنگوں سے گزرے گا، مختلف تکلیفوں سے گزرے گا، اس تکلیف میں وقت رکے گا، خاموشیاں آئیں گی، مار پڑے گی، لوگوں کا پریشر آئے گا، لوگوں کے گلے گھونٹنے والے ہاتھ آئیں گے، اپرچونٹیز مسک ہو رہی ہوں گی، آبسٹرکشن سروں پہ کھڑی ہوں گی، یہ سب کچھ جو انسان سٹیشن سے، اور یہ کیوں ہے؟ کہ یہ زندگی ہے، یہ امتحان ہے، اللہ نے دکھانا ہے ان عبادی، میں نے دیکھ کتنا بڑا امتحان لیا، اور دیکھ ابلیس اور شیطان اس امتحان کے اندر اس نے اصولوں کو کمپرومائز نہیں کیا، اگرچہ ہل گیا ہوگا مگر راہ نہیں چھوڑی اس نے، یہی تو ہار ہے ابلیس کی۔ تو لوگ پہنچ تو جاتے ہیں، میرا جملہ ہے تقریروں میں، بڑا جلسوں والی تقریروں میں پہنچ تو گئے، پہنچ جاتے ہیں لوگ، مگر انسان نہیں رہتے، کچھ 10% انسان نہیں رہتے، کچھ پورا انسان نہیں رہتے، کچھ آدھا انسان نہیں رہتے، ایٹیٹیوڈ چینج ہو جاتے ہیں لوگوں کے۔ امریکہ کا ویزا لگا، ٹور لگا کے آئے، حضرت کی ٹور ہی بدل گئی تھی، نہیں کیا ہو گیا جی؟ یو کے پڑھنے گیا، اتنا بالکل نارمل تھا، وہاں سے آیا عجیب ہی ہو گیا بالکل۔ کچھ لوگوں کی محبتیں فیل ہو گئیں جی، آگے بڑھنا تھا، سمجھنا تھا کہ عشق ناکام کیوں ہوتے ہیں دنیا میں، شاید کسی وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ ہو رہا ہوگا کہ تو وہ محبت کر بیٹھا ہے جو شاید اللہ سے کرنے کا حق تھا، وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، کمپرومائز ہو رہا تھا، نہیں پتا کیا کیا جی، مزاج بدل گیا، ایسا دکھ لگ گیا کہ بوتل ہی اٹھا لی ہاتھ کے اندر، ایسا غم لگ گیا کہ سگریٹ اٹھا لی ہاتھ کے اندر، کیا ہوا جی؟ حضرت چپ ہو گئے، کچھ لوگوں کو دیکھیں صرف ہنس رہے ہیں بیٹھ کے، کیا ہوا جی؟ انسان کی زندگی کا معیار یہ ہے کہ وہ ایک مسخرہ بن جائے ہر وقت، مگر اس کا یہ بھی معیار نہیں ہے کہ ہر وقت ایسا منہ بنا ہوا ہے جیسے کہ تقریباً کوئی 100 ہاتھی سر پہ رکھ دیے، اتنا پریشر ہے، بولتے ہی نہیں ہیں آپ، تو آپ ہنستے ہی نہیں ہیں جی، آپ خاموش ہی نہیں ہوتے جی، آپ جو ہیں قبول ہی نہیں کرتے۔ ہم جب آپ کو کوئی بات بتاتے ہیں، وہ لوگ نہیں ہوتے کہتے ہیں جی آخری میسج میرا ہوگا، ایک قوم بیٹھی ہے، جب بحث چل رہی ہوگی نا، جیت کا معیار کیا ہے؟ آخری میسج میرا ہوگا، کیا بات ہے؟ ہم نے جی کوئی چیز دکھائی، وہ کہتے ہیں جی ہماری بھی دیکھ لیں۔ تو یہ شخصیت میں اتنا کچا پن کیوں آ جاتا ہے؟ یہ اس لیے آتا ہے کیونکہ ڈینٹ لگتے ہیں، کسی اور کی تعریف ہو رہی ہوگی رنگ کالا ہو جائے گا، کسی کو کپ مل رہا ہوگا خوشی نہیں ہوتی، کیوں جی؟ کیوں نہیں ہے ہمارا مزاج کہ ہم وہ بنے کہ یار میں علل اعلان سب کی ترقیوں پر خوش ہوں، یار مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرے پاس سب سے بڑی ٹرافی ہے اللہ۔ انسان کی زندگی میں کئی مراحل آتے ہیں، مختلف قسم کی تکلیفیں آتی ہیں جس سے انسان پریشان بھی ہو جاتا ہے اور اس کا سینہ تنگ بھی ہو جاتا ہے، دین کے راستے میں ہو یا دنیا کے راستے میں۔ کامیابی آسان نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بھی انہی سخت دشوار مرحلوں سے گزرنے کی ایک کہانی ہی ہے۔ سورہ حجر کی آخری آیات انسان کی روح کو تسکین دینے کے لیے کافی ہیں، جس میں اللہ فرماتے ہیں
दीनी सफ़र के लिए भी। और अगर हम इसको अपनी किसी और दुनियावी मेहनत पर भी अप्लाई करना चाहें तो अल्लाह की सुन्नत और कवानीन इंसान को रहनुमाई देने के लिए काफ़ी हैं। इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, अल्लाह फरमाते हैं बेशक कि हम काफ़ी हो जाएंगे जो लोग मजाक उड़ाते हैं आपका, वो लोग जो दीन के शियार अपनाने पर मजाक उड़ाते हैं आपका, जो मुसलमानों का इस्तेज़ा करते हैं अल्लाह के अहकाम पर अपनी ज़िंदगी गामज़न करने पर। अल्लज़ीन यजअलून मअल्लाहि इलाहन आखर, और वो लोग जो अल्लाह के सिवा बनाते हैं किसी और को माबूद इबादत के लायक, फसौफ यअलमून, वो अनकरीब जान जाएंगे। हौसला देते हुए अल्लाह आगे फरमाते हैं वलक़द नअलमु अन्नका यज़ीक़ु सदरुक बिमा यक़ूलून, और हम तहकीकन जानते हैं कि बेशक के तुम्हारा सीना तंग होता है उनकी बातों से, उनकी कड़वी, जहर आलूद, शिकस्त याफ्ता, हौसला पस्त करने वाली और धुतकारने वाली और तहकीर और जलील करने वाली बातों से तुम्हारा सीना तंग होता है, हम जानते हैं। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, मुसलमानों को ये पैगाम दिया गया है बल्कि हुक्म दिया गया है, अल्लाह की तस्बीह बयान कर अल्लाह के बंदे, हमद कर अपने रब की, वकुम मिनस साजिदीन, और सजदे में पड़े रहो। अल्लाह जानते हैं तुम्हारे सीनों में क्या तकलीफ हो रही है, अल्लाह जानते हैं तुम्हें अल्लाह के रास्ते में क्या तकलीफ हो रही है। वअबुद रब्बका, इबादत के सिलसिले में इस्तिक़लाल रखो, इबादत के रास्ते में कंसिस्टेंसी रखो, इबादत के रास्ते में चलते रहो, इबादत करते रहो, हत्ता यअतियकल यकीन, इस हद तक कि तुम्हें मौत आ जाए, जैसे यकीन से ताबीर दी गई। तो यहाँ पर ज़िंदगी की हर स्ट्रगल से रिलेटेड अल्लाह ताला ने एक बहुत ज़बरदस्त कानून बताया है कि अल्लाह काफ़ी हो जाएगा उन लोगों के लिए जो उंगलियां उठाते हैं। फसौफ यअलमून, वो जान जाएंगे। हम जानते हैं तुम्हारे सीने में दर्द होती है, तुम तस्बीह, हम्द और अल्लाह की बड़ाई बयान करो। मंजिलें देना तो अल्लाह का काम है और अल्लाह के आगे झुकना बंद नहीं करना, इस हद तक कि तुम अपनी मौत से जा मिलो। सूरह मोमिनून की आयत नंबर 112, 113, 114, 115 में अल्लाह ने फिर इनको ज़हनी तौर पे मफलूज करने के लिए, जलील करने के लिए, हकीर साबित करने के लिए फिर इनको मेंटल टॉर्चर्स दिए। क़ाल कम लबिस्तुम फ़िल अर्दि अददा सिनीन, अल्लाह पूछेंगे बताओ तुम दुनिया में कितने अरसे रहे, गिनती करो सालों की। अब इसमें एक तंज है। क़ालू, ये कहेंगे जहन्नमी, लबिस्ना यौमन औ बअद यौमिन फस्अलिल आदीन, ये कहेंगे अल्लाह हम तो कुछ दिन रहे या दिन का बाज़ हिस्सा। नहीं नहीं, तुम्हारी तो ये सोच थी कि ये तो बहुत लंबी जिंदगी है, जिंदगी तो कभी नहीं खत्म होगी, हम इसमें जिंदा होते हैं और हम इसी में मरते हैं। वमा युहलिकुना इल्ला दहरु, हमें तो टाइम मार देता है, वक्त मार देता है, शायद ये सोचते। और आज मुसलमानों में भी ये बेवकूफ़ी आ चुकी है कि वो समझते हैं कि बहुत लंबी जिंदगी है। अभी थोड़ी सीरियस होने की बात करो, ये नमाज तो 45 साल के बाद का काम है। चलो कर भी लो तो नमाज ही पढ़ो, इससे आगे की बात ना करो कि इतने बड़े दीन के फराइज हम तो इस उम्र में नहीं कर सकते। कौन जवानी अपनी देता है अल्लाह को। देखें भाई, ये सब बातें हैं, वो दौर और था, ये दौर और है। इस दौर में नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक ये दीन की बातें एप्लीकेबल नहीं। एक और मकाम पे सूरह नबा में अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन क़रीबा, हमने तो तुम्हें करीब एक अजाब से डराया था। यौमा यंज़ुरुल मर्उ मा क़द्दमत यदाहु, जिस दिन इंसान देख लेगा कि उसने अपने हाथों से आगे क्या भेजा है। व यक़ूलुल काफ़िरु, तो काफिर देखने के बाद कहेगा या लैतनी कुन्तु तुराबा, हे अल्लाह मुझे तुम मिट्टी ही बना दे।
کہ جس دن قیامت کے دن اللہ جانوروں میں فیصلہ کرے گا اور کسی نے سینگ بھی توڑا ہوا دوسری بکری کا یا جانور کا ناجائز، اللہ ان میں بھی فیصلہ کرے گا اور مٹی بنا دے گا پھر ان کو، کیونکہ جنت جہنم انسانوں اور جنوں کے لیے۔ یہ دیکھ کے یہ کافر کہیں گے اللہ مٹی بنا دے، کیونکہ آگے کبھی نہ ختم ہونے والی ایک اذیت ہے، ایک سختی ہے۔ اسی طریقے سے یہ کہیں گے جہنم کے داروغے مالک، اے مالک، مالک نام ہے جہنم کے گیٹ کیپر کا، لیقضی علینا ربک، اللہ سے کہے ہمارا فیصلہ کر دیں، ہمیں ختم کر دیں، اور تکلیف برداشت نہیں ہوتی۔ قال انکم ماکثون، وہ کہے گا بیٹھو یہیں جلو، یہیں مرو، یہی تمہاری زندگی ہے، تم اب ہمیشہ ہی رہو گے یہاں پہ، اب تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور اسی جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا، اور جب وہ تنگ جگہوں پہ پھینکے جائیں گے، مُقَرَّنِينَ دَعُوا هُنَالِكَ ثُبُورًا، چینڈ ہوں گے وہ اس ٹائم پہ، زنجیریں بندھی ہوئی ہیں ان کے اوپر، تو وہ موت مانگیں گے ثبورا۔ اللہ کہتے ہیں لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا، آج ایک موت مت مانگو، وادعوا ثبورا کثیرا، آج بہت موتیں مانگو لیکن تمہیں موت نہیں آئے گی۔ اب تمہارے دماغ کے اوپر اور جسم کے اوپر یہ سائیکولوجیکل پینز، یہ ایموشنل پینز اور یہ جسمانی گھاؤ تمہارے اوپر آ چکی ہیں۔ یہ لوگ بہت مذاق اڑاتے ہیں قیامت کا اور پوچھتے بہت زیادہ ہیں یہ منکرین کہ قیامت کب آئے گی، قیامت کب آئے گی، کب آئے گا وہ دن، یہ ہڈیاں کب زندہ کریں گے اللہ تعالیٰ۔ تو اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ، اب ہمیں یہ جواب دینا چاہیے ان کو، جس دن آنکھیں جو ہیں وہ پتھرا جائیں گی اور ڈیزلڈ ہو جائیں گی، وَخَسَفَ الْقَمَرُ، اور چاند جو ہے وہ اس دن اپنی روشنی کھو بیٹھے گا، وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، اور جب سورج اور چاند ملا دیے جائیں گے، يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُّ، تو انسان کہے گا اس دن بھاگنے کی جگہ کہاں ہے، کہیں ہاتھ چبا رہا ہے، کہیں بھاگنے کی جگہ مانگ رہا ہے، کہیں کہہ رہا ہے یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، ہائے کاش میں کچھ اچھا بھیج دیتا آگے، کہیں کہہ رہا ہے میں مٹی ہو جاؤں، کہیں کہہ رہا ہے ہمیں موت دے دے، کہیں کہہ رہا ہے کہ مجھ سے سونا لے لو، سب کچھ لے لو لیکن مجھے بچا لو، کہیں کہتا ہے کاش میں سنتا، کاش میں عقل رکھتا، کہیں کہتا ہے کہ ہمیں یہاں سے باہر نکال دے، کہیں کہتا ہے اللہ واپس دنیا میں بھیج دے۔ اللہ اکبر، یہ ساری وہ نفسیاتی تکلیفیں جن سے یہ گزریں گے، اس دن کیا ہوگا ہمارے ساتھ، اور ہم کن پیٹی ایشوز اور چھوٹے معاملات کے اوپر اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں، اپنی زندگی داؤ پہ لگا رہے ہیں آخرت کے مقابلے میں۔ اس دنیا کو ہم نے کتنی ترجیح دے دی ہے، اور ہم ڈپریشن میں چلے گئے ہیں صرف اس بیس پر کہ ہمیں کسی نے چھوڑ دیا ہے، کسی نے ہمیں محبت نہیں دی، کسی نے ہم سے بات نہیں کی، کسی نے ہمیں امپورٹنس نہیں دی، محفل میں ہمیں سینٹر آف اٹریکشن نہیں بنایا گیا، یا میں ساروں انسانوں کا بادشاہ نہیں بن سکتا۔ یہ کوئی غم نہیں ہے میرے بھائی، دنیا میں تو غم ہیں، وہ بھی اصل غم ہے، امیر طبقہ تو اس سے گزرتا بھی نہیں ہے شاید، اور اگر گزرتا بھی ہے تو اس کے پاس تو وسائل ہیں اس کا علاج کرنے کا، غریب بیچارہ کہاں جائے گا، غریب کے پاس تو ایک ایمان ہی ہوتا ہے۔ تو اس راستے میں دکھ آئیں گے، دکھ ایسا دکھ آئے گا آپ سوچ نہیں سکتے۔ وہ جو لوگ اکیلے میں، وہ تنہائیوں میں جو شیشوں کے سامنے بیٹھتے ہیں نا لوگ، ہم سمجھ سکتے ہیں، وہ بغیر چہرے کے اوپر جھری آئے ہوئے جو ایک آنسو یہاں سے گرتا ہے نا رخسار تھا، میں سمجھ سکتا ہوں اس کو، میں سمجھ سکتا ہوں اس تکلیف کو کہ انسان کہہ ہی نہیں سکتا میرے ساتھ کیا، بول ہی نہیں سکتا۔ ہم سمجھ سکتے ہیں اس چیز کو کہ جب انسان ویسے ہی واک کرنا شروع کرتا ہے اور چلتا ہی چلا جاتا ہے، مگر نہ کوئی سوال نہ کوئی جواب، یہاں درد ہوتا ہے، یہاں انسان، وہ جو میرا جملہ ہے نا، وہ جو رات پر بستر پہ لیٹ کے جو کلیجے پھٹتے ہیں، لوگوں کی باتیں، یہ پیروں کے نیچے سے وہ کاٹنے والے آرے جو لوگوں کی پیر کاٹ گئے، وہ چھرے اور وہ تیر جو لوگوں نے ایک کمزور انسان کو جو ابھی ڈیولپڈ نہیں تھا، شروع کر رہا تھا اپنی زندگی کے سفر میں، یا بے ڈھنگا بھی تھا، یا فالتو بھی تھا، یا گناہگار بھی تھا اور پاپی بھی تھا، اگر اللہ کی نگاہ میں تو 99 قتل والے کی بھی حیثیت تھی، کیونکہ کلیجے میں احساس تھا اس کے،
وہ عورت جو کتے کو پانی پلا رہی تھی، چاہے سر سے پیر تک وہ گناہوں سے بھری ہو، مگر اللہ کے ہاں اس کا ججمنٹ پاس نہیں ہوا تھا. احساس تھا کہ کتنے ہی پاپی لوگ ہوتے ہیں، کتنے ہی متکبر لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن سینے میں ان کی عاجزی ہوتی ہے، بڑا درد ہوتا ہے. ہم تو فتوا لگانے میں 2 منٹ نہیں لگتے کرتے. تو وہ اللہ بھی جانتا ہے زندگی میں اصل ہے بھی یہ درد اور یہ غم دکھ ہوتے ہیں جو انسان کو بناتے ہیں. اللہ کہتا ہے کہ اگر میں معاملے کھول دوں تیرے لیے تو ایسا ہو جاتا ہے جیسے نہ میں کچھ ہوں نہ دنیا کچھ ہے، اور تو انا ربکم الاعلی کے نعرے لگا دیتا ہے آگے سے. پھر تو اللہ کہتا ہے نا قرآن کے اندر کہ جب ہم نے فلما نسوا ما ذکروا بہ، جب انہوں نے بھلا دیا جو ہم نے ان کو نصیحت کی تھی کہ ان ایریاز کے اوپر لائف کے اندر کہیں پہنچنے کے لیے کمپرومائز نہیں کرنا، نہ روحانی لحاظ سے نہ جسمانی لحاظ سے. ڈونٹ کمپرومائز آن دیز اسٹینڈرڈز اف یو آر ٹرائنگ ٹو میک سم تھنگ ان لائف. جب تم بھولے تو ہم نے کیا کیا؟ فتحنا علیہم ابواب کل شیء. قرآن کی آیت ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ جب مجھے کسی کو برباد کرنا ہوتا ہے نا، جب مجھے واقعی کسی کو تباہ کرنا ہوتا ہے، جب مجھے واقعی کسی کو مجھے وہ بندہ ہی نہیں سمجھ میں آ رہا ہوتا اور میں نے اس کے بارے میں فیصلہ، میں اس کے اوپر فتحنا علیہم ابواب، میں اس کے آگے دنیا کھول دیتا ہوں. پھر وہ ہاتھ لگاتا ہے اور چیزیں سونا ہو جاتی. تو جن لوگوں کی یہ ایک باری میں کام ہو جاتے ہیں نا، تو ان کو ذرا تھوڑا سا نظر کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے انہوں نے سٹینڈرڈز پورے فالو کیے ہوں، اللہ کے، اپنے مخلوق کے، عبادت کے سٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز، فزیولوجیکل لحاظ سے، اسپرچول لحاظ سے، لیکن کیونکہ انسان کامل آتا ہی نہیں ہے، اچھی تربیتیں ہر کسی کی تو نہیں ہوتی لیکن ہوئی بھی ہوتی ہیں. میں جنرل بات کروں، فیصلہ علیحدہ ہو سکتا ہے. اللہ کیا کہتا ہے؟ ہم نے کیا پھر کھول دیتے ہیں دنیا کو. جب وہ بالکل خوش ہو جاتے ہیں نا جو ہم نے انہیں عطا کیا ہوتا ہے، اخذناہم بغتۃ، ہم ایسے پکڑ لیتے ہیں ان کو جیسے ہوش ہی نہیں ہوتی. لمحے تو وہ ہوتے ہیں بیٹا جب انسان تنہائیوں میں ہوتا ہے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب انسان گمنام ہوتا ہے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب انسان اکیلا ہوتا ہے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب ادھورا ہوتا ہے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب دنیا اسے ان جگہوں پہ ترک کر کے آتی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ انسان کی روح کی چیخیں نکل جائیں وہاں پر کہ میں واقعی نکلنا چاہتا ہوں اس سے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب انسان ان تیز ہواؤں میں دیے جلاتا ہے، ان چٹانوں سے مقابلہ کرتا ہے، وہ خواب دیکھتا ہے جو سوچ نہیں سکتا کوئی، وہ سلطنت بنانے کی سوچتا ہے جو کسی کا مائنڈ پرسیو نہیں کر سکتا، کسی کا ذہن احاطہ نہیں کر سکتا اس چیز کی. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب سایہ بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب انسان کو اندر باہر سے آواز آ رہی ہوتی ہے کہ تو چھوڑ دے اس چیز کو، تو نہیں بنا اس کام کے لیے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب انسان تاریخ کے دریاؤں کا رخ موڑنے جاتا ہے آگے سے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب کوئی اچھا مشورہ دینے والا نہیں ہوتا، صرف اللہ ہوتا ہے اور بندہ ہوتا ہے اور انسان کا تفکر ہوتا ہے، اور یہ صرف ایک قرآن ہوتا ہے اور ایک حدیث ہوتی ہے جس سے انسان بات کر سکتا ہے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں کہ ایسا غصہ ہوتا ہے کہ انسان جل جائے، پھٹ جائے اس ٹائم پر، مگر وہ اپنے آپ کو ایسا سکوت اختیار کرتا ہے کہ آپ سوچ زمانے بھی رشک کرتے ہیں اس کے اوپر. لمحے تو وہ ہوتے ہیں کہ انسان اپنا ہاتھ اٹھا سکتا ہے مگر تمسک کرتا ہے اس چیز کو کہ نہیں، میں اپنا آپ ظاہر نہیں کر سکتا. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جو انسان کنٹین کرتا ہے اپنے اندر کی اس آگ کو، اس بھرم کو، اس حسد کو، اس حقد کو، اس غصے کو کہ میں ابھی نہیں نکال سکتا. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب زمانے ہوتے ہیں، یوسف علیہ السلام کی قید ہوتی ہے. لمحے تو وہ ہوتے ہیں جب لوگ تیرے سامنے تجھے بھول جائیں گے، تجھے پھر بھی چلنا ہے آگے. وہ لمحات ہوتے ہیں انسان کے. لیکن لمحات تو وہ ہوتے ہیں جب تنہائیوں میں انسان کھڑا کرتا ہے اپنے آپ کو، جب ان اکیلی راتوں کے اندر، جب اس کے سینے کا کلیجہ اس وقت پھٹ رہا ہوتا ہے بیٹھ کے، اور کوئی سننے کے لیے آواز نہیں ہوتی اس کے ارد گرد، اور کوئی جاننے کے لیے ہوتا نہیں ہے کہ وہ اپنی عزت کتنی کرتا ہے، اور لوگ اور دنیا کھڑے ہوں گے تیری عزت خراب کرنے کے لیے، اور دنیا کھڑی ہوگی تنقید کا بازار کرنے کے لیے، اور تماشبین ہوں گے دنیا کے اندر دیکھنے کے لیے کہ کب تو گرے گا، کب تیری ایک مثال بنائیں، اور کب ہر خواب دیکھنے والے کا وہی گلا گھونٹ دیں. یہ لمحات ہوتے ہیں انسان کی زندگی کے اندر. مگر یہ سب کھڑا کرنے کے لیے کلیجہ چاہیے، جگر چاہیے، دل چاہیے، وہ قلب چاہیے جو لے سکے یہ ساری ہٹس آگے سے. تو اگر ابھی سے اس دور سے شروعات نہیں کرنی، ابھی سے اپنے آپ کو وسیع نہیں کرنا، ابھی سے سوچنا نہیں، تیار نہیں کر رہا ان جنگوں کے لیے جو آگے آنی ہے، بیٹا کیسے سروائیو کرو گے؟
मुसलमान जिसको एक बीमारी कभी नहीं हो सकती थी, सबसे ज्यादा गोली बिक रही है ज़ैनेक्स की पाकिस्तान में। डिप्रेशन, मोमिन को कैसे डिप्रेशन हो सकता है? अल्लाह वाले को कैसे डिप्रेशन हो सकता है? तुमने तो पहाड़ जमीन एक कर दिए, माजी का रेफरेंस है तुम्हारा, तुम कैसे घबरा गए आगे से? तुम्हें क्यों मायूसी होगी? डाउट कहां से आ गई? जबकि पहला जुमला अल्लाह कुरान में कहता है इंसान और बंदे का ताल्लुक कायम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह से होता है। हम कैसे शक में आ गए? अगरचे वो बहुत आगे निकल गया है, अगरचे मद्दे मुकाबिल बहुत आगे निकल गया है, तो जिंदगी इन्हीं चीजों का नाम है बेटा। लोग तुझसे आगे चले जाएंगे, लोग तुझे पीछे छोड़ जाएंगे, क्योंकि तेरे पास वसाइल नहीं होंगे, तेरे पास असबाब नहीं होंगे, तेरे पास वो शोहरत नहीं होगी, वो तलक्की बिल कबूल नहीं होगी, लोग तुझे अब मानते नहीं होंगे, तेरा सिक्का बिकता नहीं होगा, तू लोगों की धड़कन नहीं होगा, तू किसी का एहसास नहीं होगा और किसी की फिक्र नहीं होगा। इन लम्हात में और इन वादियों में लीडर पैदा होता है, इन लम्हात में और इन घाटियों के अंदर एक इमाम और क़यादत जन्म लेती है, और इन्हीं औकात के अंदर एक रूह अपनी एक्सीलेंस को अटैच करने के लिए एक अहद उठाती है, एक अज़म बनाती है, एक कसद बनाता है, इरादा करता है, और उस इरादे को एक अमल की शक्ल इख्तियार करता है, और अपनी जिंदगी के सारे रेफरेंसेस को माइनस करके एक नई तारीफ देता है अपने आप को। लेकिन अगर एक इंसान समझता है, एक गलत फहमी का शिकार है कि नहीं, जिंदगी को मैं जैसे चाहूं, जिस गलत तरीके से चाहूं, अपनी वैल्यूज को, अपने उसूल को, अपने जवाबित को, अपने कवायद को, अपने उसूलों को, इनको मैं बलि चढ़ा के, इनकी चीटिंग करके, किसी का हक मार के, किसी को नीचे लगा के, जिग जैगिंग करके अगर मैं निकल जाऊंगा तो तुक्के, महज इत्तेफाक, फ्लूक्स और कोइंसिडेंसेस, और इस तरह के 2 नंबर रास्ते बेटा कुछ अरसा तो चल सकते हैं। दुनिया के उस स्टेज के ऊपर जब मुकाबला होगा ना किसी सही वाले पट्टे के साथ, आप नहीं लड़ सकेंगे, आप नहीं उससे जीत सकेंगे। इसलिए ये वक्त होता है, ये लम्हात होते हैं, ये लहजात होते हैं, इंसान अपने आप को तैयार करता है। लेकिन एंड में मैं फिर भी यही कहूंगा, स्किल मैनेजमेंट, हुनर के ऊपर इंसान जितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, इंसान सोने को कुंदन, कतरे को समंदर, जर्रे को एक चट्टान और एक छोटी सी आतिश को एक आतिश फिशा तब बनाता है जब उसके अंदर वो कलेजा हो, वो जिगर हो, परसिस्टेंट रहने का, पेशेंट रहने का, साबिर रहने का, कंसिस्टेंट रहने का, कांस्टेंट रहने का, मुस्तकिल मिजाज रहने का, इस्तकलाल रहने का, कि I'll keep falling down and I'll keep moving forward, I'll keep falling down and I'll keep moving forward. He strikes his way in those storms that are meant to nail him down. तो ये सबर के बगैर ये सफर नहीं हो सकता, ये सबर के बगैर, ये तहम्मुल के बगैर, इन इत्मीनान और इनके बगैर वो सुकून नहीं मिल सकता, वरना स्ट्रेस मार देगा, एंग्जाइटी मार देगी, जेलसी मार देगी, तकब्बुर मार देगा, हसद मार देगा, हिक़्द मार देगा, ये सारी चीजें गिरा देंगी। वो जो तेरे उस दर्द को और तेरी सिस्कियों को और तेरी उन तकलीफों को नहीं समझ सकेंगे। बेटा इसको सुकूत लाना अपने अंदर, मुंह को खामोशी दो और कलेजे को आवाज दो अपनी परफॉर्मेंस के साथ, अमल के साथ, कंसिस्टेंसी के साथ, तफक्कुर के साथ, तफक्कुर फिर शरा के साथ, अल्लाह के दीन में तफक्कुर, तफक्कुर फिर नास, लोगों के अंदर आप तफक्कुर करें, तफक्कुर फिल कौन, अल्लाह की कायनात में तफक्कुर करें, तदब्बुर करें, तज़क्कुर करें, नसीहतों के बाप गरम करें अपनी जिंदगियों में। मन लैसा लहु उस्तादुन फउस्तादुहु अश-शैतान, the one who doesn't have a teacher, इमाम शाफी says, his teacher will always be devil। जिसका कोई उस्ताद नहीं होता, उसका उस्ताद शैतान होता है। अपने मेंटर्स के साथ चिपक के रहना, क्योंकि 10 साल का सफर वो तुम्हें 10 मिनट में दे सकता है, वो अपनी पूरी 20 साल की जिंदगी का निचोड़ दे सकता है। तो एक कामयाब तरीन शख्स, अगरचे जंगें होनी है, मुकाबले होने हैं, लोग तुझे गुजरने नहीं देंगे, बेटा कुछ भी कर ले, जितनी मीठी जिंदगी को, हाँ फिर ब्लैक एंड व्हाइट में डिफाइंड लाइफ गुजारनी है, माँ ये चाहती थी, बाप ये चाहता था, लोग ये चाहते थे, ये चाहते, हाँ ठीक है फिर फाइन, उसमें भी आएंगी। लेकिन असल जिंदगी का मजा वो है जब इंसान वो खींचे जो लोग सोच नहीं सकते थे, वो जो लोग चाहते नहीं थे, वो जो लोगों ने उम्मीद नहीं रखी हुई थी तुझसे, लेकिन तेरा दिल वहां पर कहता था आई एम मेंट फॉर दिस, मैं ये बनाऊंगा इसके अंदर। तो अपनी नफ्सियात से आजाद होने का प्रोसेस कब शुरू करना है, कब अपने ऊपर गौर फिक्र करना है, कब नफ्से अमारा को नफ्से मुतमइन्ना बनाना है। और ये सारी स्ट्रगल के बीच में सबसे अच्छा दोस्त, सबसे अच्छा सहारा, सबसे बड़ा शोल्डर, सबसे बड़ी बुनियाद और सबसे बड़ा उसूल अल्लाह होना चाहिए। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहु मखरजा, अल्लाह कहता है क्योंकि ये जिंदगी है, इसमें दरवाजे बंद होने हैं, ये जिंदगी है, इसमें तेरे दरवाजे बंद होने हैं, तेरे रास्ते ब्लॉक कर दिए जाएंगे, हासिदीन सियासतें गरम कर देंगे तेरे खिलाफ। चाहे तू अपना इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में हो या मैकाट्रॉनिक्स का हो या न्यूक्लियर का हो या किसी भी फील्ड का हो, ये बात समझी कि इंसान इंसान नहीं होता, इंसान का गोश्त खाता है बेटा, क्योंकि नफ्स की कमजोरी की वजह से वो आएगा। तो इस सफर के अंदर ये सब होना है, हसद के दरवाजे होंगे, तनकीद के बाजार होंगे, तेरी कमजोरियों को तेरी ताकत नहीं बनाई जाएगी, तेरी कमजोरियों को ब्रांड कर दिया जाएगा। लोग होंगे जो तेरे अंदर की कमजोरियों को देख रहे होंगे कि कहां इसको पकड़े, इसको मारने का तरीका मिले हमें, इसको कैसे
نکلے گا ان رستوں میں سے. اگر تیرا کلیجہ گرم نہیں ہے, حوصلہ نہیں ہے, صبر نہیں ہے, وسعت نہیں ہے, جگر نہیں ہے, علم نہیں ہے, اور اللہ کے بغیر کیسے چلیں گے آپ اس کے ساتھ؟ کیونکہ یاد رکھنا بچوں, جب زمین کے 4 دروازے بند ہوتے ہیں نا, تو چھت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. انسان جتنا بھی سارے دروازے بند کر دے, مگر گاڈ کانشیسنس, تعلق باللہ, تزکیہ اینڈ پرفارمنسز اینڈ عبادات اینڈ کنیکٹیوٹی ود ہائر بینگ, یہ آپ کو کبھی بھی دنیا میں رسوا نہیں کرے گی. آگ آج بھی گرم ہو سکتی ہے بچوں, موسیٰ چاہیے اس قوم کو, اور خونی بردوں و سلامہ کے تحت آگ ٹھنڈی بھی ہو سکتی ہے, اور خالد بن ولید کی طرح زہر اپنی تاثیر بھی چھوڑ سکتا ہے. گر ہو مسلمان کا ایمان پیدا, if you need that faith you know in God, وہ نہیں ہے آج یہاں پر. اور ایک ٹائم پر آپ کچھ بھی کر لیں, آپ ان چھروں کو روک نہیں سکتے. تو کبھی گھبرانا نہیں اس چیز سے زندگی کے اندر, لیکن ایک خاص انسان کی زندگی جینے کے لیے, ایک خاص خواب دیکھنے کے لیے, ایک خاص امنگ بنانے کے لیے, ایک خاص مارک اچیو کرنے کے لیے آپ کو اللہ بھی چاہیے, لوگ بھی چاہیے, اپنا آپ بھی چاہیے, پراپر چاہیے, ایک ایکولیبریم, ایک بیلنس پہ چاہیے, اور اس کے بعد آپ کو یہ کائنات چاہیے. جینے کے لیے ہم باہر نہیں جا سکتے. ان چاروں کو اگر آپ ماسٹر کریں گے, انشاءاللہ آپ کا درد جو ہے نا, وہ قوم کا درد بن جائے گا. آپ کی دھڑکن قوم کی دھڑکن بن جائے گی, آپ کی آواز قوم کی آواز بن جائے گی, اور آپ کا خواب قوم کا خواب بن جائے گا ایک دن. اور اسے انگریزی میں لیگیسی کہتے ہیں, اینڈ دیٹس ویئر لیجنڈز آر بورن. اگر ایک قوم میں اور ایک فرد میں اپنی نفس کے اوپر صبر کرنے کا جذبہ نہیں ہے, ہمت نہیں ہے, نیت نہیں ہے, قصد نہیں ہے, ارادہ نہیں ہے, حالات پر صبر کرنے کے لیے نیت نہیں ہے, ارادہ نہیں ہے, قصد نہیں ہے, انٹینٹ نہیں ہے, ریسورسز پہ صبر کرنے کے لیے نیت نہیں ہے, ارادہ نہیں ہے, قصد نہیں ہے, عزم نہیں ہے, اور وہ محض ایک کمپلین باکس اور کرٹیسزم کی ایک باب بن چکا ہوا ہے اس کا, اگر وہ صبر نہیں کر سکتا, وہ کسی اسٹیشن کی لینتھ پہ صبر نہیں کر سکتا. بعض اسٹیشن 6 مہینے کے ہوں گے تمہاری لائف میں, بعض 6 سال کے, کچھ 10 سال کے ہوں گے. اس اسٹیشن کو اگر وہ صبر نہیں بخشا گیا تو you will fall down in that one and you will not qualify for the next one. تو اکثر تحریکیں, اکثر تکمیلیں, تکمیلات, تجمیلات, تحسینات اور تشریفات اور تکریمات اس لیے ادھوری رہ گئی اس دنیا میں کہ ان میں صبر نہیں تھا towards the cosmological patterns of success in this world. یہ اللہ کی دنیا ہے, اس میں ایک ایلیمنٹ آپ کے ہاتھ میں ہے, but the design and the pattern is in the hands of God. He will go along with you. انا عند ظن عبدی بی کے تحت اللہ صرف میں تیرے گمان کے مطابق, لیکن یہ ایک ڈوئل ریلیشن شپ ہے. یو ہیو ٹو کوالیفائی فار اٹ, اور ایک اسٹیشن سے دوسرے اسٹیشن سے دوسرے سے تیسرے سے چوتھے میں, اپنے mid 15 سے لے کے mid 20s میں, اینڈ فرام mid 20s to mid 30s, اس کے اندر جتنے بھی پیٹرنز ہوں گے, اگر اس میں یہ ایک بڑا آرٹیکل جس میں سے کنسسٹنسی, مستقل مزاجی, فالنگ ڈاؤن اینڈ گوئنگ فارورڈ, فالنگ ڈاؤن اینڈ گوئنگ فارورڈ, ڈسپلن جو ہمارے قائد اعظم کا جو بڑا آرٹیکل ہے اس میں سے, ڈسپلن فالز انٹو صبر. اگر حبس نفس نہیں ہے, if you cannot hold yourself back, کہاں بولنا ہے کہاں نہیں بولنا, کہاں رکھنا ہے کہاں نہیں رکھنا, کہاں اسٹیبلش کرانا ہے کہاں اسٹیبلش نہیں کرانا, کہاں مینیفیسٹ کرنا ہے کہاں مینیفیسٹ نہیں کرنا. شریعت کو نازل کرنے کا سب سے بڑا انسینٹو وضع شیء علی موضعہ ہے, according to the Islamic jurisprudence, putting the right thing at the right place and the wrong thing at the right place as well. اگر یہ ایلیمنٹ نہیں ہوگا, علم عروج کا بھی ہو, علم عروج پر بھی ہو, وہ قوم نہیں بن سکتی, وہ قوم بڑھ نہیں سکتی. وہ ایک لیول پہ آ کے اس زندگی کے آرکیڈ موڈ کے اندر ایک آدھ اسٹیشن کے اوپر ایسی بلا آگے کھڑی ہوگی کہ وہاں آپ کے پاس وہ ریسورس نہیں ہوگا لڑنے کے لیے, کیونکہ ہر جنگ محض اسٹریٹجی سے نہیں جیت جاتی. اس کا ایک بڑا آرٹیکل اکارڈنگ ٹو اللہ ان فائنڈنگ دیٹ پوٹینشیل, اور اپنے پوٹینشیل کو اس ایلیمنٹ پہ لے جانے کے لیے جہاں ان تعبد اللہ کا انا کا تراہو ہو, تجھے دکھے گا وہ جو ابھی دکھ نہیں سکتا کسی کو. یہ انیشیل سٹیجز میں نہیں ہوتا. سو the first article is صبر, and the second is وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ, یقین, certainty, conviction, perception, rationality, reasoning and delving into the academia regarding yourself, دنیا, اللہ, resources around yourself. علم and صبر یہ constitute کرتے ہیں. جب یوسف علیہ السلام کی منسٹری کی بات آئی as a finance minister, then he said حفیظ علیم. حفیظ
Hafizun, sabir against his nafs. Alimun, knowledgeable enough to know how to use the treasury. जब सूर्य असर का स्टार्ट होगा, the first two article to exempt yourself out of khasara is iman, amal saleh, ilm and amal, and then reaching that par excellence is tawasaw bil haq and tawasaw bis sabr. हक वही बयान करता है जिसमें यकीन होता है, सबर वही करता है जिसको पता है कि वो यकीन उसको कुछ लेके देगा। तो सबसे बड़ी बात ये, अगर आपके ये दो आर्टिकल स्ट्रॉन्ग नहीं है और आप या तो जल्दी पहुंच जाएंगे और सोने का अपने रिंग्स छोड़ देगा उस चैप्टर के अंदर, और अगर आप लेट पहुंचेंगे तब भी अपॉर्चुनिटी निकल जाएगी। अगर आप सारा साजो सामान अपने इन स्टेशंस में कलेक्ट नहीं करेंगे कॉन्टेम्पलेशन, तफक्कुर, तज़क्कुर, तदब्बर के बाब के अंदर, तो आगे बड़े बड़ी बलाएं खड़ी हैं अगले स्टेशंस में जो आपके नफ्स को इस लेवल का चैलेंज करेंगी। इस लेवल का आपको हार्नेस करना पड़ेगा अपने आप को कि आप मुश्किल होंगे ये मामला संभालना। इसलिए when it comes to the reformation of a person and when it comes to the reformation of a country and when it comes to the reformation of a state and when it comes to the reformation of a nation, then Prophet ﷺ has given us three basic rules, and the process of that is yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikma. Yuzakkihim, tazkiya, self purification, self dive, self analysis, self discovery, self rectification. You have to go inside yourself कि वो डिस्क्रिपेंसियां जो इतने अरसे में अंदर आ चुकी हैं, आगे वल्नरेबिलिटीज यही बनेंगी, आगे साइकोपैथीज यही बनेंगी, आगे मामले खराब ये नफ्स नहीं करने। तो अगर आज अंदर झांक के उसको मुंह नहीं दिया तो वो मॉन्स्टर्स और बलाएं आगे जाके बड़ी हो जाएंगी। नेशन का यूनिफिकेशन डिस्टर्ब जब होता है, खानदान तब टूटते हैं, ऑर्गेनाइजेशन तब चैप्टर 11 फाइल करती हैं, जब उसके ये नफ्सियाती मसला है। पहले युज़क्कीहिम, अल्लाह ने दुनिया में बड़े बड़े रिफॉर्मर्स भेजे, फर्स्ट थिंग दे डिड वाज कौमों का सेल्फ प्योरिफिकेशन, सेल्फ एनालिसिस किया उन्होंने, अपने अंदर झांको कि अल्लाह ने तो बच्चा सही भेजा था, हमारे इर्द गिर्द की चीजों ने उसको क्या बनाया है, उसके प्रोज भी होंगे कॉन्स भी होंगे। यू हैव टू डू दैट, इफ नॉट तो ठीक है, अगर बगैर तस्किए के किसी को इल्म मिल जाए तो उसे शैतान कहते हैं, क्योंकि शैतान के पास इल्म तो था मगर तस्किया नहीं था। कद अफलहा मन ज़क्काहा, ही वाज़न्ट प्योरिफाइड। दैट्स व्हाई जब उसकी थोड़ी सी पोजीशन विगर हुई तो उसने बहुत बड़ा दावा कर दिया आगे से। एक तो अबाब अस्तकबरा कर दिया और ऊपर से कह दिया क़ाल रब्बी बिमा अग़वैतनी, यू डिल्यूडेड मी, अल्लाह के ऊपर बात करती। आप लोगों की धड़कन अपने पोटेंशियल के साथ तब बनते हैं जब आप अपने कबूल करते हैं। तो सबसे बड़ा गम एक कौम बनने का ये होता है कि आपको अपनी सेंस ऑफ बिलोंगिंग कुर्बान करनी पड़ती है कि मैं पंजाबी हूँ, मैं पठान हूँ, मैं हाई क्लास हूँ, मैं आईवी लीग ग्रेजुएट हूँ, मैं फॉरेन यूनिवर्सिटी का पढ़ा हूँ, मैं उर्दू बोलने वाला हूँ, यहाँ पर मैं ओ लेवल्स का हूँ, वो मैट्रिक, ये सब कल्ट से आजाद, ये सब नफ्स का मसला है। तो अगर नफ्स छोटा होगा तो डाइवर्सिटी कैसे आएगी? कि इफ यू अगर सबर नहीं है और यकीन है तब भी फेल, अगर यकीन है और सबर नहीं है तब भी फेल। यूसुफ अलैहिस्सलाम की कैद तो काटनी है भैया एक्चुअलाइज होने के लिए, खामोशियां अपनानी पड़ेंगी उस लम्हे तक, उन लम्हात और लहजात तक पहुंचने के लिए। ये दोनों कॉन्स्टिट्यूट होंगे तभी आप देखिएगा दिस कॉस्मोलॉजी, दिस यूनिवर्स विल रिस्पॉन्ड बैक टू यू, विल सी थिंग्स हैपनिंग, कीप स्ट्रगलिंग बट विद दीज टू एलिमेंट्स। अगर किसी स्टेशन के अंदर आपने इन पे कन्वीनियंस जोन ली, कॉम्प्रोमाइजेस किए, कंफर्ट जोन की तरफ गए और नफ्स हार गया वहां पर, यू नेवर नो कितना बड़ा ट्रेजर आगे वेट कर रहा होता। लंबा सफर है, लंबा सफर है। एक वक्त होता है, आखिरी जुमला कह के खत्म करता हूं, किसी नजरिए को वजूद ही नहीं मिलता, दुनिया में हजारों नजरिए बनते हैं जो अदम का शिकार हो जाते हैं। बड़ा मुश्किल है किसी नजरिए को वजूद में आना और फिर लिसान पर आना और लिसान से फिर कलम की शक्ल में आना, फिर वो नजरिया बका की जंग लड़ता है, अपने सर्वाइवल की जंग लड़ता है, वो भी इसने बर्दाश्त कर ली, बड़ी बात है। वरना कितनी ही आइडियोलॉजीज साहिल से समंदरों में पैर रखते हैं, मगर समंदर जब अपना हिलाता है अपना आप तो वो भगोड़े बांट के फिर साहिल पे आ जाता है, क्योंकि दो बीमारियां नफ्सियात में किसी नजरिए में हो कि हामिलीन के डाउट्स एंड डिजायर्स, शक एंड शहवात, वो फिर ड्रॉप डाउन हो जाता है, फिर वो नजरिया रिटेंशन की स्टेज में जाता है। और एक वक्त आता है जब उस नजरिए ने एक्सीलेंस की शक्ल इख्तियार करनी होती है, पार एक्सीलेंस सिग्नेचर की, जहां वो एक्चुअलाइज होता है उस लेवल के ऊपर कि आप सोच नहीं सकते कि लोग कहेंगे यार ये लोग ये कर गए यहाँ पर, दिस इज द टाइम यू पीपल। और दूसरा तहम्मुल अपनाएं, कुछ हमारे करने का काम है आपके करने का नहीं, कुछ हमारे बड़ों का काम है हम उनके, इसलिए उनके जूतों का साइज आप समझ नहीं सकते, उसका प्रेशर नहीं समझ सकते।
तहम्मुल अपनाएं, सब्र करें, तो हम आपका वक्त आएगा। वज़ु शै अला मौदिही, पुट द थिंग्स एट द राइट प्लेस। औकातों को समझें, हैसियतों को समझें, बट लेट अस अकॉर्डिंग टू आवर डेवलपमेंट एंड लेट अस अकॉर्डिंग टू आवर रिसोर्सेज कंट्रीब्यूट टू इट। जो सिर्फ क्योंकि महज किताबी हो जाना और एक्सपीरियंशियल नॉलेज के बगैर किताबी होना, ये भी बड़े फसाद का बस बन सकता है। अभी तुम्हारे इल्म ने बड़ी ठोकरों से गुजरना है कुंदन बनने के लिए, उस जर्रे को पहाड़ बनने के लिए, उस आतिश को आतिश फिशा बनने के लिए, उस कतरे को समंदर बनने के लिए, और उस कली को फूल बनने के लिए, और उस बीज को पेड़ बनने के लिए। बेटा तूने बहुत आग से गुजरना है, तूने बहुत काट काटनी है, तूने जुबानों को टेप लगानी है, मुंह बंद करने हैं, चलते रहना है। क्रिटिसिज्म के बाप आगे आएंगे, तनकीद करना, तब्दीली की बात करना, मगर ये सख्त का वक्त है। अपने आप को तलाश कर बच्चे इस दुनिया के अंदर, फाइंड योरसेल्फ, फाइंड दैट ट्रू थिंग विद इन योरसेल्फ एंड देन कीप ऑन विद इट। और कंप्लेन ना कर, करता रहे बेटा, अपना आप डालता रहे, अपने बाजू डालता रहे, ये तेरा काम है करना। इसको कुंदन अल्लाह बनाएगा उसको, तू अपने आप डालता रहे बेटा, कंप्लेन ना कर। कई सुनी बात में जो गलतियां थी, कई सुनी बात में जो गलतियां थी, वो सब मेरी ही होंगी। अगर कोई हक बयान किया है, वो कल भी अल्लाह और उसके लोगों का था। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकुमुल्लाह खैर। आज के मुसलमान को और हर इंसान को वो बुनियादी जरूरत जिसकी उसको परेशानी भी है, टेंशन भी रहती है, जिसकी वजह से इंसान गुनाह, मासियत, हराम और अल्लाह की नाफरमानी के अंदर मुलव्विस भी हो जाता है, वो है रिस्क की टेंशन। और अगर हम रिस्क के मफहूम को और इसके अंदर बरकत और जो बरकतें हैं उसके मफहूम को थोड़ा वसी जानने की कोशिश करें, तो इंसान की जिंदगी की हर जरूरत ही उसका रिस्क ही बनती है। चाहे वो औलाद हो, चाहे वो माल हो, चाहे वो खाने पीने की अशिया हो, चाहे वो सुकून हो, अल्लाह की तरफ से ये सब कुछ ही रिस्क है। इन सब में एक तसव्वुर तो ये है कि इंसान की जितनी जरूरत है उसको अल्लाह ताला ये फराम करते हैं, और दूसरा एक आला तसव्वुर है कि अगर इंसान के पास हिस्सी अशिया और बुनियादी जरूरतें कम भी हों तो अल्लाह ताला उसमें बरकत डाल देता है, जिसका मतलब है जो कम है वो इंसान के लिए किफायत कर जाता है। एक जमाना था जब मुसलमानों ने कम रिसोर्सेज के साथ ज्यादा से ज्यादा तरक्की हासिल की, जिस्मानी एतबार से, हिस्सी एतबार से, रूहानी एतबार से, इज्तिमाई एतबार से, इनफरादी एतबार से, हर महल के अंदर, हर पहलू में मुसलमानों ने वो कारनामे पेश किए क्योंकि वो एक बुनियादी जरूरत को और एक बुनियादी उसूल को और एक बुनियादी हुक्म को और एक बुनियादी असल को हमेशा से कायम रखते थे अपने अंदर और अपने गिरदो नवा में। मुसलमानों ने जब उस चीज पर कॉम्प्रोमाइज किया तो आज मुसलमानों के पास इतना सब कुछ होने के बावजूद भी सुकून नहीं है, इत्मीनान नहीं है, राहत नहीं है, फराह नहीं है, वो बैलेंस नहीं है, वो इक्विलिब्रियम नहीं है, वो पीस नहीं है जो हमारे दीन का और हमारे अल्लाह का वादा भी है। और वो है तकवा, अल्लाह की परहेजगारी, अल्लाह के अहकाम की लाज रखना, उसकी फरमाबरदारी करना, उसके हुक्मों को बजा लाना, और अगर ना भी कर पाए तो उस पर नदामत और शर्म का एहसास होना। इससे इंसान को जमीन और आसमान की दौलत के दरवाजे मिल जाते हैं। कम ज्यादा पड़ जाता है और ज्यादा जो होता है वो फिर इंसान दूसरों की मदद के अंदर लगाता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तकौ, और अगर बस्ती वाले ईमान लाते और तकवे की जिंदगी इख्तियार करते, लफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्द, तो हम जरूर बिल जरूर खोल देते उसके ऊपर जमीन और आसमान की बरकतों को। इस आयत में जिक्र उसी नेमत का है, उसी रहमत का है, उसी रिस्क का है, उसी बरकत का है। इंसान को जो कम है वो उसके लिए पूरा पड़ जाता है। और इसी तरह मुसलमानों ने पूरी दुनिया के अंदर अपने इल्म का, अपने हुनर का, अपनी मेहनत का, अपने नाम का, अपने अखलाकियात का और अपनी ताकत का लोहा मनवाया जब उनके पास तकवा था, ईमान था, अल्लाह पर यकीन था, उसकी मानने की और उसकी पैरवी करने की और उसके नबी के फरमान की पैरवी करने की पूरी नीयत भी थी और यकीन भी था। अल्लाह फरमाते हैं सूरह हूद में, वया कौम इस्तगफिरू रब्बकुम, ऐ मेरी कौम अगर तुमने इस्तगफार किया, सुम्मा तूबू इलैह, और फिर तुम तौबा के मुस्तकिल प्रोसेस में अगर
ہمیشہ مشغول رہے کہ تمہیں اپنے گناہوں پہ ندامت رہی، دل میں احساس ہوا، اس چیز کا ڈر تھا کہ میں نے اللہ کی شان میں یا اللہ کے عرش کے نیچے اس کی نامانی، اگر یہ ندامت، یہ احساس تمہارے اندر تھا تو اللہ فرماتا ہے یرسل السماء علیکم مدرارا، ہم تمہارے اوپر ایسی بارش اور ایسے بادل جو پانی اور بارش سے بھرے ہوئے تھے، موسلادھار بارش سے بھرے بھیجتے کہ تمہارے ہاں خوشحالی ہی خوشحالی، ہریالی ہی ہریالی، ایگریکلچر ہی ایگریکلچر، پانی کی فراوانی، رزق کی فراوانی تمہاری اس توبہ اور استغفار کے تحت ہم بڑھا دیتے۔ وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ، اور ہم تمہاری قوت کو مزید بڑھاتے اور بڑھاتے، تمہاری طاقت کا ہر وہ ایسپیکٹ جسے تم سمجھ سکتے ہو، ہر ڈیمنشن میں، ہر ڈومین میں ہم تمہیں طاقتور کرتے ہیں۔ وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ، اور نہ پھر جانا تم اس حالت میں کہ تم مجرم ہو، جرم کرنے والی حالت میں مت جانا، اللہ کا انکار کرتے ہوئے یا اس کے فرامین کا انکار کرتے ہوئے یا اس سے منہ موڑتے ہوئے۔ اسی طریقے سے اللہ فرماتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، اور جو اللہ سے ڈر گیا، اس کا احساس اس کے دل میں پیدا ہوا کہ میں اپنے رب کی مخلوق ہوں، میں نے اس کے پاس جانا ہے، ایک دن اس کو حساب دینا ہے، اس زندگی کا، ان لمحات کا، ان لحظات کا ایک دن میں نے اکاؤنٹیبلٹی دینی ہے، تو کیا ہوگا؟ یجعل لہ مخرجا، ہم اس کو مخرج دیں گے۔ مخرج اگر آپ نے سنا ہوگا، مخرج ایگزٹ کو کہتے ہیں، اور یہاں پہ مراد ہے ہر پین، ہر ٹرائل، ہر ٹریبولیشن، ہر مایوسی، ہر غم، ہم کرب، زندگی کی ہر تکلیف سے جو مخرج ہوگا، جہاں چاروں دروازے بند ہو جاتے ہیں، پانچواں رستہ جو ہوگا، ہر تنگی کے اندر سے جو شرح صدر ہوگا وہ اللہ کرے گا۔ اور آیت میں اللہ آگے فرماتے ہیں وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور رزق ہم تمہیں وہاں سے دیں گے جہاں تمہارا گمان بھی نہیں جا سکتا۔ لیکن آگے اللہ نے ایک اور ارشاد فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اور جس نے اللہ کی ذات پر کامل توکل رکھا، عقیدہ رکھا، یقین رکھا، اعتماد رکھا، جیسے کہ خالی پیٹ چڑیاں صبح نکلتی ہیں، یہ سوچ کے نہیں کہ انہیں ملے گا نہیں ملے گا، اس یقین کے ساتھ کہ انہیں ملے گا ہی ملے گا، اللہ سنبھالے گا، اللہ کے سوا کسی اور کے آگے قلباً ظاہراً جسماناً عقلاً، اور اپنے جسم اور اعضاء اور روح کے ساتھ کسی کے آگے نہیں جھکنا سوائے اللہ کے۔ جو ایسا توکل اللہ پہ رکھتا ہے فَهُوَ حَسْبُهُ، تو اللہ کہتے ہیں ہم اس کے لیے کافی ہیں، ہم اس کے لیے کافی ہیں۔ ان اللہ بالغ امرہ، اللہ اپنے معاملات کو پہنچا دیتا ہے جہاں اسے پہنچانا ہوتا ہے۔ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، اللہ نے ہر چیز کی قدر، اس کی تقدیر، اس کی مقدار بیان کر دی ہے، ہونا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ فرماتے ہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا، بے شک کہ اللہ بہت معاف کرنے والا، بہت رحیم ہے۔ تو کیا ملے گا اس ندامت میں؟ کیا ملے گا اس تقوی سے؟ کیا ملے گا اس تعلق باللہ سے؟ کیا ملے گا اس تذلل سے؟ کیا ملے گا اس عاجزی سے؟ کیا ملے گا اس احساس سے کہ ہم نے اپنے مالک کا حق ادا نہیں کیا، ہم نے زندگی کا حق ادا نہیں کیا، ہم نے اپنے رب کو وہ نہیں دیا جو ابلیس نے چیلنج کیا تھا؟ کیا ملے گا؟ یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تمہارے اوپر بارشیں بھیجے گا، بادل بھیجے گا پانی سے بھرے ہوئے، جس سے مردہ زمینوں میں فصلیں اگیں گی، پھر انڈسٹریاں بنیں گی، پھر خوشحالی آئے گی، مال و دولت آئے گا، سکون بھی آئے گا، اطمینان بھی آئے گا، اور راحت اور سیکیورٹی اور امن بھی ملے گا۔ آگے اللہ فرماتے ہیں وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور ہم تمہاری اس توبہ استغفار سے جو ہم نے شروع میں بتایا تھا تمہیں فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا، اگر تم استغفار کرو گے کیا ہوگا؟ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، ہم تمہیں بیٹے دیں گے، مال دیں گے، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، تمہیں باغ دیں گے، دنیا میں بھی دیں گے، آخرت میں بھی جنت دیں گے، اور تمہیں اس میں نہریں دیں گے، خوشحالی دیں گے، سکون دیں گے، اطمینان دیں گے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا، اے ایمان والو اگر تم نے اللہ کا تقوی اختیار کیا، ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، ہم تمہیں فرقان دیں گے۔ اس آیت میں بہت اسباق ہیں، یہی کافی ہے۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان تتقوا اللہ، اگر تم نے اللہ کا تقوی اختیار کیا، گاڈ کانشسنس، پرہیزگاری، پرفارمنسز، پروڈکٹیوٹی، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اخلاقیات، اذکار، صبح شام اللہ کی یاد، توبہ، نماز کے بعد کے اذکار، زندگی کو جھوٹ سے بچانا، دھوکے سے بچانا، فریب سے بچانا، ربا سے بچانا، شرک سے بچانا،
चोरी से बचाना, बदनजरी से बचाना, हाथ पैर पेट आंख मुंह कान के गुनाहों से बचा के रखना, गीबत से बचा के रखना, लोगों की इस्मत लोगों की इज्जतों को पामाल करने से बचा के रखना, हक का साथ देना, अमर बिल मारूफ करना, नहीं अनिल मुनकर करना। अगर तुम इस नहज के ऊपर चल रहे हो तो क्या होगा, इन तत्तकुल्लाह, अगर तुम इस तकवे को इख्तियार करोगे, यजअल लकुम फुरकाना, अल्लाह तुम्हें फुरकान देगा। और या फुरकान से मुराद है वो दलील, वो माइंडसेट, वो रैशनल, वो मुकालमा करने की और मुबाहसा करने की और वो मुनाकशा करने की और वो आर्ग्यूमेंट करने की पावर देगा जो हक और बातिल को तफरीक कर सकती है। आज का सबसे बड़ा कंफ्यूजन ही है, लोग कहते हैं हमें समझ ही नहीं आ रही, इतना गिच मिच हो चुकी है इसमें, इट इज बीन सो मच कंटेमिनेटेड कि हमें पता नहीं है कि हम हक तक पहुंचे कैसे। अल्लाह फरमाता है तू अल्लाह से डर जा, तो वहां फरमाता है अल्लाह कि हम तुझे मखरज देंगे, यहाँ अल्लाह कहता है हम फुरकान देंगे। तकवे की बुनियाद पर आपको क्लैरिटी मिलेगी, तकवे की बुनियाद पे आपको ट्रांसपेरेंसी मिलेगी, तकवे की बुनियाद पर ही आपको अल्लाह ताला हक को प्रेजेंट करने की ताकत देगा और तकवे की बुनियाद के ऊपर ही अल्लाह ताला आपको वो फुरकान देगा जिससे बातिल का सर पीटा जा सकता है दलाइल और बराहीन के साथ। इसी तरीके से अल्लाह ताला फरमाते हैं एक और मकाम के ऊपर, वनिस्तगफिरू रब्बकुम, अगर तुमने इस्तगफार और तौबा की, तकवा परहेजगारी गॉड कॉन्शियसनेस, सुम्मा तूबू इलई, माजी की भी की और सुम्मा तूबू इलई, और बाद मुफस्सिरीन कहते हैं तौबा से मुराद आने वाले की भी, जो मुस्तकबिल में होनी है उसके बारे में भी डर के रहे और एहसास रहा कि जो आज हो रहा है अल्लाह हमें उसके लिए माफ कर दे। क्या होगा, युमत्तिउकुम मताअन हसना, हम तुम्हें मता देंगे, मालो दौलत देंगे, दुनिया का साजो सामान देंगे, आगे आगे हसना की सिफत लगा दी, क्या वो हम तुम्हें अच्छा माल देंगे, इला अजलिन मुसम्मा व युक्ति कुल्ला ज़ी फज़लिन फज़लहू, और इसी तरीके से हम हर फजल वाले को उसका फजल अता कर देते हैं। तो इन सारी आयात से हमें यह पता चलता है कि अगर इंसान आज मुसलमान अपने रिस्क में, अपनी जिंदगियों में, अपनी औलाद में, अपने माल में अमन सुकून राहत फरा और वो बैलेंस और इक्विलिब्रियम चाहते हैं, जिसे अल्लाह ताला ने कहा था अल्लज़ी अतअमहुम मिन जू' व आमनहुम मिन खौफ, खौफ से अमन और भूख से तुम्हें खाना चाहिए, क्या करो, फलयअबुदू रब्ब हाज़िल बैत, इबादत करो, तकवा हासिल करो, वलौ अन्ना अहलल क़ुरा आमनू वत्तक़ौ, ईमान तकवा करो, लफ़तहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्द, जमीन आसमान अपनी बरकतें खोल देगी। ये सब चीजों को इग्नोर करके, स्पिरिचुअल लाइफ को छोड़कर, रूहानी जिंदगी को माइनस कर कर, अल्लाह को माइनस करके अगर हमें लगता है कि हम अपनी जिंदगी को कंट्रोल कर सकेंगे, उम्मत को एक जगह पर लेके जाना और उम्मत को एक रास्ता दिखाना, और उस उम्मत को भी जिसने शायद अभी तक दीन की दावत नहीं पहुंची या कबूल नहीं की, ये तभी हो सकता है कम से कम रिसोर्सेज में ज्यादा से ज्यादा परफॉर्मेंसेस तभी हो सकती हैं मुसलमानों से जब वो तकवा, ईमान, परहेजगारी, इस्तिग़फ़ार, तौबा, इनाबत, एहसास, नदामत की जिंदगी की तरफ रुजू करेंगे। अल्लाह ताला जमीन और आसमान कुशादा कर देगा इस दुनिया में हमारे लिए। अल्लाह ताला मुसलमानों के हर किस्म के हालात में आसानी और रहम फरमाए।